الحمد لله رب العالمين. باقی مزہ آ گیا. وہ سسٹم ایک بار اور ہونی چاہیے. ہاں لیکن اب آئیں گے نہیں وہ آئیں گے نہیں. اور سر الحمد للہ پاکستان سے میں انڈیا پاکستان. اچھا میرا بھی ایک سوال تھا. ہاں پوچھیے پوچھیے. کیا پوچھو یار, میرے کو تو خود ہی ڈر لگ رہا ہے, پہلی بار اسٹریم میں آیا ہوں کسی میں. نہیں آپ پوچھے آپ سے کچھ بھی نہیں. سر مجھے ایک سوال تھا کہ اپن جیسے مانتے ہیں کہ حضرت عمار بن یاسر جو ہیں وہ اسلام کے پہلے شہید ہیں. ان کو حدیث میں بھی ہے کہ اسلام کے پہلے شہید ہے وہ. ہاں دیکھو تو ماننے کا وہ میرا نہیں, وہ ہسٹری ہے نا, ہسٹری آپ پڑھ کے نالج کے رکھیے. ماننا کیا ہوتا ہے. ہاں ہو نہیں سکتا ہے. سب نہیں, میں نے سنا بھی اور ہے کہ عمار بن یاسر جو ہیں پہلے شہید ہیں. اچھا اب سوال یہ ہے کہ جو دنیا کا پہلا جو قتل ہوا تھا حابیل اور قابیل کے بیچ, جی ٹھیک ہے, جی اب وہ بھی ان میں سے ایک جو مرا وہ بھی شہید ہوا, مسلمان تھا. جی تو شہید پہلے ہوا کہ حضرت عمار بن یاسر اسلام. اب بتائیے. وہ تو آپ کو قصہ حابیل و قابیل کا قصہ پڑھنا پڑے گا نا. اگر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ یہ پہلا قتل تھا
तो फिर बात होगी। सुनी सुनाई बातों पे नहीं होता ना। यूबी भाई सलाम क्या वालेकुम। फिर से आ छोटा गया? इसको शर्म नहीं है क्या? छोटा भाई सलाम वालेकुम। जी इस समय बोले। हेलो। जी जी। ठीक है, तो इस फिर मैं समय बाद में आता हूँ सर, अभी। हाँ वो कंफर्म करना पड़ेगा कुरान शरीफ में से कि देखा वहाँ देखना पड़ेगा पहला कत्ल किया गया है कि नहीं, उसको समझना पड़ेगा, उसके बाद बात कर सकते ठीक है सर, ठीक है। हैं, ये ना। जी छोटा भाई बोले। अरे इसको निकालो यार। यूनि- अरे आते रहते यूनिवर्सल यार ब्यूटी। ऐसे। फिर से ऐसा आ कोई गया कोई भी यूनिवर्सल ब्यूटी। कोई ना कोई आते रहते। ये हाँ यूबी भाई सलाम वालेकुम। आपका माइक म्यूट है, यूबी भाई आपका माइक म्यूट है। इसको निकालो यार। किसको निकालूं? अभी जो बोला ना, इसको निकालो। ये ये अरे छोटा मुझे क्या भाई। निकलेगा? तुझे तुझे निकलेगा पहले। बोला तू निकल जा अभी क्या पहले बोला? अपना निकालो देख। बोला। तू निकालो निकल जा बोला। पहले। तू निकल अच्छा पहले। यूबी भाई को निकालने की बात तू कर रहे हाँ? हैं? अरे तू निकल यूबी भाई पहले। को तो मैं निकाल, यूबी भाई को तो निकाल नहीं ये, सकता ना ये, भाई, वो तो हमारे मेरे को निकालने की हमारे बात करा ना। आपको निकालने की बात कर रहा। हम्म। अरे छोटा भाई ये यूबी भाई को तो कोई नहीं निकाल सकता भाई। हम्म। अच्छा इन आया क्यों? कुछ बात करने के लिए आया तो बात करो, बोलो उसको। खाली कभी बैठा हुआ है। हाँ छोटा भाई बात करे, चले बात करे। अरे छोटा भाई बात करे भाई। हेलो। यार आप आए, आप डेली आते हो, बात तो करते नहीं हो कुछ, है यूबी भाई? ये डेली आते हैं फिर बात नहीं करते। अरे भाई मुझे सुनना अच्छा लगता है। बात करने में ज्यादा अच्छा नहीं लगता मुझे। अच्छा यूबी भाई इनको सुनना अच्छा लगता है, बात करना अच्छा नहीं लगता। तो फिर ये बात पे कुछ सुनाई दो इनको। कुछ गलत सुना है तो मैं भी तैयार हूँ। हाँ गलत बोलोगे तो ये तैयार है यूबी भाई। सुन रहे हो? अरे कहाँ चले गए यूबी भाई, कहाँ चले गए? तो छोटा भाई आप बोल रहे थे यूबी भाई को निकालो, तो किस बेस पे बोल रहे थे आप? आपने क्या इनसे गलत सुन लिया? अरे, इसको बात करो, बोलो। वो छोटा भाई कह रहे हैं कि मैं सुनूंगा, कुछ गलत बोलेंगे तो मैं तैयार हूँ। तो आप बताइए, आप अरे बात इसको कीजिए बात कुछ। बात में आता ही नहीं आता, बात करो, बोलो। आप ही बात कर लो ना, बोलो। छोटा भाई बात करे यूबी भाई से बात करे आप। अरे उस दिन मुझे उल्टा सीधा बोला था ना, इसलिए मैंने बोला कि इसको निकालो। उस दिन मुझे उल्टा अच्छा सीधा बोला था। अरे अरे कोई बात नहीं यार, थोड़ा सा लाइट ले लो छोटा भाई, वो बातों में चलता है ये। नाली का यूबी कीड़ा बोला था, नाली का कीड़ा ऐसा कुछ बोला था मुझे, इसलिए मैंने बोला। ए, अरे हाँ कब ये बोला रे वे यार, तेरे को? तू कहीं को दिल पे ले लिया? दिल दिल पे मत ले यार, दिल पे मत ले। दिल पे मत ले। दिल पे ले लोगे तो तबीयत खराब हो जाएगी। दिल पे मत लिया करो भाई। अरे कुछ ना कुछ बोल यार, बोल। ठीक है, चैनल अभी पे आके देखते खामोश बैठा रहे।
आपके चैनल पे खामोश बैठ जाए। बोलने दो बोलने दो। हाँ बोलो छोटा भाई, बोलो क्या बोल रहे थे। ठीक है, हाँ? अभी देखते हैं, अभी आगे से कुछ गलत कुछ बोलेगा कोई तो मैं ही खुद निकल जाऊंगा। अरे नहीं नहीं, बात आप कर जवाब रहे। दो। छोटा भाई आप जवाब दो ना, कोई आपको गलत बोलेगा तो जवाब दो आप, ऐसा भागने है क्यों। ऐसा खामोश करके बैठा बात। हाँ, जवाब दो। नहीं, कोई भी उल्टा सीधा बोलेगा, जब आप बोलता है जवाब दो। तो वो आपको आपको मेरी परमिशन है, किसी से डरने का नहीं, जवाब देने का उसका। नहीं, डरने की बात नहीं है। कोई उल्टा सीधा आगे से बोलता है तो बुरा अरे लगता है उल्टा भाई। सीधा तू क्या बात कर, सीधा बात कर, उल्टा मत कर। हाँ, वही वही। ठीक है। बोलो। हाँ, अभी क्या भाई हुआ? यूबी भाई उल्टा उल्टा सीधा मत बोलना यार, अभी भाई आप। अरे सीधा ये बात कर, उल्टा बात कर। मुझसे तो मैं खामोश रहता हूँ, आप लोग ही शुरुआत करो। हाँ, क्या शुरुआत करने का? बात क्या तो कर। आप लोग ही बोलो, आप लोगों के पास नॉलेज ज्यादा है ना। अरे तेरी जो नाक जना या रख दे। यार छोटा भाई बुरा मत लगाओ, बुरा मत लगाओ यार, बुरा औरतों को लगता है यार, आप औरत हो कि मर्द हो। अरे बुरा सबको लगता है भाई, और औरत नहीं हो और लगता या बुरा, मर्द हो, सबको बुरा लगता है। गर्लफ्रेंड होगी उसको बुरा लगता है, देखो मर्द आदमी को क्या बुरा लगता है। बुरा सबको लगता है भाई। यूवी भाई आपको बुरा लगता है, देखो हमारे यूवी भाई को बुरा नहीं लगता। तो उस दिन चले चले गए थे, उस दिन चले फिर क्यों गए थे उस दिन? कब, कभी। परसों परसों। परसों। अरे यूवी भाई क्यों बता रहा क्या हूँ क्यों क्यों बोल रहा बुरा है चले नहीं गए समझ लगा। नहीं आ थे? रहा। यूवी भाई क्यों, मैंने कहा है बुरा नहीं लगने का तो बोले यूवी भाई को बुरा लगता है, परसों चले क्यों गए थे, यूवी भाई को भी बुरा लगता है। यूवी भाई आवाज आ रही है। लगता है यूवी भाई को आवाज नहीं जा रही है। तो जी छोटा भाई देखो, बुरा बुरा नहीं लगाने का, स्ट्रीम में बुरा लगाने का रूल्स रूल्स नहीं है, यहाँ कानून ही नहीं है, यहाँ हर बात का जवाब देना पड़ता है। आप चले जाओगे तो लोग समझते हैं आप डर गए, आपके पास जवाब नहीं है, इसलिए मर्द बनो और अच्छे से जवाब दो। जी यूबी भाई, ये आपकी आवाज आ आवाज नहीं रही? आ रही यूबी? अभी आ रही, हाँ, अभी आ रही। ये अरे मैं मैंने खामोश बैठा हुआ तो मेरे को कुछ ना कुछ बोल यार, बोल। मैंने नहीं मैंने ये छोटा भाई को कहा कि उल्टा सीधा बोलोगे तो मुझे बुरा लगता है, तो मैंने कहा बुरा लगता है तो बुरा नहीं लगाने का ना, अरे बुरा तू सीधा ही औरतों को बोल। लगता है, मैंने कहा बुरा हाँ औरतों को तो लगता है, सीधा मर्दों ही को नहीं बोलना। लगता, जवाब देने का। हाँ, मर्दों को क्या लगता है, लगने का हाँ क्या है? तो सीधा ही तो बात कर, हम उल्टा सुन नहीं सुनते हम, सीधा तो ही बोलते हैं। छोटा भाई ने कहा यूबी भाई तो परसों चले गए थे ना, यूबी भाई को बुरा लगा था। अच्छा, मेरे को बुरा लगा? हाँ। बताओ इनको। अरे मुझे क्या बुरा लगता है? क्या रिश्तेदारी है हाँ, क्या कुछ बुरा लगने के लिए? बुरा लगने के लिए। बोलो छोटा भाई।
अच्छा इसको पूछो, गाजा में जो है ना लोग मर रहे हैं, क्या उनको खाना देना चाहिए? बोलो छोटा भाई, आपसे कुछ क्वेश्चन किया है? अरे छोड़ो, यूपीआई छोड़ो, ये नहीं बोलेगा, छोड़ो। नहीं, बैठा हुआ कहीं कोई खाली तो भी सुनने बैठा है वो, बात नहीं कर। हाँ, खाली सुनेगा। जब यूवी गलत बोलेगा तो हम बोलेगा, ऐसा बोल रहे हो? क्या गलत बोलने का क्या है? अभी मैं पूछ रहा कि वहां पे खाना जा रहा है, तो खाना, वहां पे भूख से मर रहे लोग, तो उनको खाना जाना चाहिए, नहीं तो नहीं जाना चाहिए। छोटा भाई बोलिए, छोटा भाई आपसे पूछ रहे हैं। अरे इन्होंने तो मुंह पे टेप लगा लिया यूवी भाई। वो चालू है बेटा। हाँ, बहुत चालू है। हम्म। अरे काहे नहीं बात कर रहे छोटा भाई? छोटा भाई बन के आया, बात ही नहीं कर रहा। चलो छोड़ो यूवी भाई को। हम्म। अरे अली राजा आ जाओ, कहाँ है? अली राजा आ जाओ, अगर ज्वाइन करना है तो। अली राजा आया था, चलो मैंने क्या अरे भाग अली गया। रजा जो सैर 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 करा रहे हैं आजकल, सैर ही वो नहीं कराते। तुमने तुमने चाण वाला किस्सा पकड़ लिया ना, तो बोले जाने दो यार, अभी नहीं। अली रजा की सैर, अली राजा की। अली रजा की सैर, हाँ। चांद की अरे सैर। चांद की युवा में समझ में नहीं आया, ये क्या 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 किस्सा था ये चांद का? चांद में चेहरा दिखेगा, हाथ दिखेगा, वो अब्बास भाई भी कह रहे थे, ये दोनों बहस कर रहे थे। ये सब क्या है? चांद में जो ना एक ऐसा, थोड़े से जो ना वो इमेज है ना, थोड़ा हाँ धुंधला सा अंदर से धब्बे से जैसे नजर आते हैं हाँ चांद पर, हाँ। तो वो बिल्कुल। पहाड़ों की वजह से पता नहीं क्या। तो हाँ ये जो है वैसा अपने आप को मेकअप किया, ऊपर जो ना थोड़ा कपड़ा बांध के सर को उस शेप में लाया अपने। कौन? ये इसका गोबर गोबर अ, गोबर। गौर गौर अच्छा अच्छा। गौर हाँ तो हाँ, गौर से। गोरा शाही लाया। हाँ हाँ। ठीक है, ला के जो है उससे अपना इमेज बताया कि ये मेरा ही फेस है, मेरा ही जो फेस है। चांद में रिफ्लेक्ट हो रहा है। हाँ तो ये बहुत बड़ी चमत्कार हो गई उनके, समझे? हाँ हाँ। इसलिए मेरे फॉलोअर्स होना चाहिए। मैं भी खुदा मैं भी खुदा हूँ जमीन पे, बोल रहा हूँ। अच्छा। खुदाई का दावा चमत किया बस, और क्या बस। चमत्कार को नमस्कार। हाँ, चमत्कार नमस्कार। तो फिर ये अब्बास भाई क्या बता रहे थे? अब्बास भाई कह रहे थे कि अली का चेहरा दिखेगा, हाथ दिखेगा। ये क्या किस्सा है? वो भी, और अब्बास भी जो ना, पता नहीं, मैंने सुना अब्बास का क्या है, अब्बास का स्टेटमेंट नहीं सुना मैं। अब्बास भाई बोलते हाथ दिखना चाहिए, आवाज भी आना चाहिए, आवाज आएगी। और मुझे समझ में नहीं है वो बात। हम्म। मैंने कहीं पढ़ा नहीं है भाई, तो ये मैंने यार देखूं क्या करूं, मैंने कहा बाद में पूछूंगा अब्बास भाई को। लेकिन मौका नहीं मिला, तो मौका मिलेगा तो पूछूंगा क्या अब्बास है, आ क्या जाओ, अगर किस्सा सुन रहे है, तो आ क्या जाओ, बताओ क्या है आखिर। क्या है? अरे चिंटू चले गया। कितना मुझे बुरा लगता है। क्या
کیا برا لگا تو کہتا ہے یہ یوبی بھائی میرے کو بولا گندی نالی کا کیڑا بولا تھا مجھے، اس لیے برا لگ گیا مجھے. کیا ایک سے بڑھ کر ایک آ جاتے ہیں. کیا ہے رے یہ. کوئی چھوٹا گرگٹ ہے، کوئی بڑا گرگٹ ہے. اور یوبی بھائی اور شیر خان آ جاؤ، حضور آ گئے. شیر خان آ جاؤ. شیر خان آج یوں بھی سب کو بولنے کا موقع دے گا پورا. آپ پورا موقع لے لو. آج ہاں یوبی پورا سنے گا، موقع لے لو. آج آج یوبی یوں سنے بھی گا، سننے کے لیے آیا. آج یہ یوبی آتے سنے گا. آتے ہاں. ان آتے آتے جو نا ایک چھوٹا کون ہے موڈ ایک کر گیا تو بولا چلو آج سنیں گے. تو ایک تو بھاگ گیا، ایک چلا گیا. چنٹو چنٹو ابھی آئیں گے، چھوٹے نفرتی چنٹو آئیں گے. ابھی چنٹو آئیں گے، ٹنی آئیں گے. دل کھول کے آؤ بھائی. ارے کل پھر لڑیا وہ بیک اسٹیج پہ صفدر مسٹر ایکس سے. کون کسے؟ مسٹر ایکس سے. اچھا صفدر نے چینل اسٹارٹ کیے. اب تو کہہ رہا ہے کہ تم لوگ کو الاؤڈ نہیں ہے، سیف کو الاؤڈ ہے، سنجے کو الاؤڈ ہے. اچھا یہ بھی ہے. کب سے اسٹارٹ کیا؟ ابھی 4-5 روز سے اسٹارٹ کیا. ارے اب بولا بھی نہیں ہفتہ پھر. ہو گیا. شیر خان کو لنک دے کے بلایا. ہاں میں نے کہا اچھا تو سیف کو لے کے اور سنجے کو لے کے بیٹھ پہ ہمارا. اچھا لے جا. ٹائیگر بھائی نے کیا او بھائی تو بات کیا کرے گا، لیکن چینل اسٹارٹ کیے تو وہ نہیں بتاؤں گا وہ ابھی. نہیں بتاؤں گا. وہ نہیں بتاؤں گا بات کرنا کیا ہے. بات کرنا کیا ہے. ہاں. ارے ایک سے ایک ابھی یوبی بھائی جی میں نے کہا اسٹریم کا مزہ یہی ہے، ایک سے ایک نمونے آتے ہیں. ایک سے بڑھ کر ایک نمونے. ایک سے بڑھ کر ایک نمونے. کل سنجے کی بہت کھنچائی ہوئی، پتہ نہیں آپ تھے کہ نہیں. سنجے بول رہا ہوں گا مجھے ہر کوئی میرے کو جو نا میرے پہ ہاتھ صاف کر رہے. بولے سناتنی بھی میرے پاس ہاتھ صاف کر رہے ہیں، وہ بولے مسلمان بھی ہاتھ صاف کر رہے ہیں. دونوں جاؤ تو جاؤ دونوں بھی دونوں بھی نہیں چھوڑ رہے اس کو. دونوں بھی اب بیچ میں جو نا علی رضا بھی آ گیا. علی راجا بھی آ گئے بیچ میں. جی گریجی کیسے ہو؟ ویلکم. بس ٹھیک. ملا بھائی کیسے، یوبی بھائی کیسے؟ بس فرسٹ کلاس. ارے یوبی بھائی آپ کو بہت زور سے یاد کر رہے ہیں.
बोले यूपी भाई क्या याद कर रहे हैं मुझे? अरे आपको याद करने की चीज है क्या? क्यों? हाँ भाई, याद करने की चीज है। याद करो मुझे। क्या यूपी भाई बोलती बंद हो गई? यूपी भाई आवाज बोलती बंद हो गई? आवाज कट हो रही। क्रेजी यूबी भाई बोल रहे हैं कि आज मैं सुनने आया हूँ, आप लोग बोलो। आज नहीं जितने भी भाई, चिंटू आएंगे ना, मैं सुनूंगा। अरे आज तो फिर काला बर्फ पड़ेगा रशिया में। जितने भी चिंटू आएंगे मैं सुनूंगा उनको। क्यों भाई? क्यों भाई, क्यों चुप रहे हैं? ये लो यूएस सफदर भाई आ गए। अस्सलाम वालेकुम सफदर भाई। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो खुश रहो। और क्या यूबी साहब, अस्सलाम वालेकुम। यूबी साहब, ओ यूबी साहब, ये देखो अस्सलाम ये क्या वालेकुम। करना चाहिए। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। वालेकुम। कमेंट चल रहा था इनके मुनाफ साहब के बारे में, आडम सीकर का, तो मैं आके अभी देखा, वो दूसरा चैनल देख रहा था मैं, तो अरे इनका इसका बोल के व्हाट्सएप पे अभी भेजा मैं इनको। आडम सीकर आपके बारे में कुछ बोल रहा था बोल के, वो क्या बोल रहा है उस कमेंट में आडम सीकर कि काला गुलाब जामुन योगी का मुंह में कई को लेके बैठे हुए मुनाफ भाई, योगी को क्यों बुला रहे स्ट्रीम पर बोल के कोड रैबिट ने पूछा, तो उसका अच्छा। जवाब आदम सीकर दिया। क्या दिया? हाँ। काले गुलाब जामुन योगी का पसंद आ गया क्या मुनाफ साहब को मुंह में लेके बैठे हुए बोल के लिखा आदम सीकर। तो मुनाफ भाई का जवाब सुनो अब। मुनाफ साहब मेरे कुछ बोले हाँ बोलना ही मेरे नहीं। को दुश्मनों से मुकाबला करने का शौक है बोल के उन्होंने रिप्लाई करे एडम सीकर को। ऐसी बहस तो मेरे को इंटरेस्टिंग लगी, तो मैं इनको व्हाट्सएप पे अभी भेजा ये स्ट्रीम से पहले। और क्या यूबी साहब, अरे यूबी भाई सफदर भाई की चैनल का लिंक ले लो। क्या ये ले आ लो? गए। आपकी चैनल का लिंक दो यूबी भाई पूछ रहे थे। हाँ दे देता हूँ, दे देता हूँ। शेर खान के पास भी है, मैं बोला नहीं अच्छा नहीं लगता शेर खान, क्योंकि ये क्या बोलते हैं, मुनाफ साहब गलत समझेंगे, क्योंकि मेरे चैनल ऐसे, मुनाफ साहब आप देखे होंगे मेरे चैनल पे फैशन टीवी से लेके डिबेट से लेके बाइबल का विथ इंग्लिश ट्रांसलेशन हिंदी और कुरान मजीद का ट्रांसलेशन दिन भर चला रहा हूँ मैं। दिन भर वही चलते रहता, मैथ्यूज की चैप्टर नंबर 25, 26, 28 और ये सब साम्स के चैप्टर्स ये पूरे चलाता हूँ। स्टार्टिंग सुबह फजर में वो लगा के छोड़ देता हूँ क्या, फिर मैं जब घर वापस आता हूँ तभी बंद करता हूँ। रिपीट होते रहते, लूप वीडियो में डाल दिया। लूप वीडियोस में क्या अच्छा। चलते रहता, बाइबल चलते रहता, पुराने मजीद चलते रहता, और एफटीवी के फैशन मॉडल्स के रील्स चलते रहते, 10 10 मिनट के, वो भी लूप में डाल दिया। वो एक के बाद एक लूप होते रहते। मैं घर पे आया तक सब मैं यहाँ के सिस्टम पे हाथ लगाता हूँ, कोई नहीं हाथ लगाता। मैं जो अच्छा। लगा के स्क्रीन करके चले जाता हूँ। अब ये टाइम जब आया, मैं आज बारिश है बाहर हमारे, तो मैं जल्दी आ गया, 6:30 7 बजे घर पे आ गया। आके बैठा, बैठ के फिर चेंज किया आप चैनल पे मैं। अब 10 बजे से फिर दूसरा लगाना है डिबेट्स को, मैं 10 बजे से कर रहा हूँ, 2200 आवर्स बोल के लिख दिया मैं फॉर डिबेटिंग पर्पस। और इस लोगों पे आप जैसा चला रहे ना ये, वैसा नहीं चला रहा हूँ मैं। टू एडवर्टाइज ऑन दिस चैनल काइंडली कॉन्टेक्ट मी ऑन दिस माई ईमेल एंड माई कॉन्टेक्ट नंबर और दिस बोल के ऐसा ट्रिगर चला रहा हूँ। टिक्कर टिक्कर बोल रहे हैं आपके पास जो घूम रहा ना नीचे, उसको टिक्कर बोलते। और वो भी डाला, टिक्कर भी डाला, और ऊपर वो भी डाला, स्टिल एड भी डाला। तो मेरा चैनल क्या है, सिर्फ ये इस्लामी नहीं है, बाइबल के पूरे चैप्टर सुबह से शाम तक चल रहे हैं, कुरान मजीद के चैप्टर विद इंग्लिश ट्रांसलेशन चला रहा हूँ,
اور بیچ میں گھر آ گیا دوپہر میں تو پھر FTV ڈال دے رہا ہوں ماڈلس کا, US کے ماڈلس, نیوڈ ماڈل, جو دل میں آ رہا ہوں. بہت پسند کر رہی پبلک. فیشن فیس بک پہ اتنا لائکس ہے میرے ویڈیوز پہ. اور تو میں بولا چلو آپ کے جیسا ایک ہی ڈیبیٹ کا نہیں ہے میرا بولنے کا مطلب. فیشن ٹی وی بھی ہے, موویز بھی ہے. شاہ رخ خان کا ایولیوشن بتایا, شاہ رخ خان کا 1993 سے 2023 تک, وہ جو سیریل میں کام کرنے سے لے کے یہ پٹھان فلم تک کیا کیا ایولیوشن ہوا اس کا. بڈھا وہ اس کے پکچر کے بارے میں ایسے ایسے انٹرسٹنگ بنا دیا میں تھوڑے دن میں, اتنا انٹرسٹنگ بنا دیا چینل کو اپنے. صرف ڈیبیٹ کے لیے نہیں ہے میرا چینل, اس لیے میں لوگ اچھا مناف سے ہلو شیر خان سے پوچھو آئے میرے چینل پہ, میں نہیں تھا گھر پہ, مطلب السلام میں علیکم جوائن یوبی نہیں کیا بھائی. تھا. السلام علیکم یوبی بھائی. وعلیکم السلام. یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ کیا سن رہے ہیں آپ؟ ہاں یہ صفدر بھائی کیا کہہ رہے, صفدر بھائی کیا کیا بول؟ کہہ رہے تھے؟ ہاں یہ صفدر صاحب جو نا, میں کہا ہاں ایسے ایسے لوگ جو نا مطلب چینل کرنے دو. کیا ہو گیا؟ ہاں تو چینل جو نا اسٹریم چل رہی لائیو ہے, سمجھے؟ صفدر بھائی کی نہیں ادھر وہ کون سا ہے, وہ اویکننگ کیا ہے بولتے, اچھا ہاں تو اس پہ جو ہے وہ ایک حدیث اویکنگ بیان کر, ہاں حدیث بیان کر رہے اس کے اوپر. اچھا حدیث بول رہے ہیں, حدیث یہ ہاں بولے کرتے کہ وہ کلاڑی سے جو ہے مارو بلکہ بولے گا ایک عورت کو, تو ہاں ہاں معاف کرنے والے ہستی جی جی پیغمبر کی جو پرسنل جو ہے, صحابہ بھی جناب پرسنل اپنی تکلیف کا بدلہ نہیں لیے. اسٹرکٹلی جناب وہاں پہ حکم تھا اللہ کا کہ تم کو جو زخم لگتا ہے, تم کو جو پریشانی آئے گی, اس کے لیے تم بدلہ لینا نہیں ہے, بلکہ دین کے اوپر اگر کوئی نقصان آئے, آنچ آئے, تو تم جو ہے تم وہ بھی پہلے تو لڑنے کا حکم نہیں دیا گیا, لڑنے کا تو حکم ہی نہیں دیا گیا پہلے. بعد میں جو نا وہ ہجرت کے بعد لڑنے کا جو حکم آیا, وہ بھی میدان میں ایک بیٹل فیلڈ میں, وہ بھی. تو یہ لوگ ایسی بیٹل فیلڈ کو, ایسی لڑائی کو یہ لوگ عجیب بنا کے پیش کر رہے وہ لوگ. اب ویکتیگت جو نا انفرادی طور پر بدلہ لیتے تھے صحابہ, نبی بھی بدلہ لیتے تھے, تو کیا مطلب عام آدمی میں اور نبی میں فرق کیا ہے پھر؟ فرق کیا رہا؟ فرق کیا رہا بھائی؟ اب میرے میں کو وہ جو ہے بھی کوئی گاڑی, ہاں میں نے کہا وہ جو جس نے بھی لکھا ہوا ہے حدیث میں, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی کہا, وہ کسی ہاں انسان نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, ہاں کسی انسان نے محمد کہا صلی ہے اللہ علیہ وسلم کو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی گالیاں دے رہے تھے, برا بول رہے تھے, اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فوراً جو نا اجازت دے دی, مانی کی. ارے بھائی وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انفرادی تکلیف پر کبھی بھی بدلہ نہیں لیے. ہاں اپنی تکلیف پر, وہ کسی اللہ نے کی حکم پر, وہ اللہ کے دین کے لیے, امن کے ہاں لیے. صحیح بات, وہی تو پڑھے نا بھائی. یہ گاپور جو اب نے یہ گاپور کو یہ نہیں پتا ہے, کسی نے 250 سال کے بعد لکھ دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہاں ایسا کیا تھا, ایسا کہا تھا. ہاں ہاں بات سچ نہیں ہے. تو میں کیا بولا, میں 99% حدیثوں کو مانتا ہوں میں. تو وہاں پہ وہ کیا سمجھ رہے, میں ایسا بولا تو
ہاں مطلب جتنی بھی جو حدیثیں ہیں وہ پوری کی پوری میں مانتا ہوں. میں کیا بولا, جو قرآن سے نہیں ٹکراتی وہ 99%. ہاں قرآن سے جو نہیں ٹکراتی, اب آؤٹ آف سبجیکٹ بھی لے جا رہے ہو. قرآن کے سبجیکٹ کیا ہے؟ دنیا کو انسانیت کو کیا چاہیے؟ امن چاہیے. اس ریکوائرمنٹ کو پورا کرنے کے لیے اللہ پیغمبر بھیجا, بس ختم. یہ ہے مقصد. بس فل اسٹاپ, اس کے آگے بات نہیں. فل اسٹاپ, یہی فل اسٹاپ ہے. اب تمہارے پاس عقل ہے, قرآن ہے, اب پھر بھی تم کو امن سمجھ نہیں آ رہا بولو تو یہ تمہاری گبڑ بازی ہے. ارے بھائی, کوئی بھی یہ بولتا کہ تمہارے فائدے کا, تمہارے پوری انسانیت کا فائدہ امن دیکھ کر بات کرو, کام کرو, تو عقل مند کو اشارہ کافی ہے نا. بالکل. اب ان کو جو ہے اور یہاں جی صفدر بھائی السلام علیکم. یو بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی, آپ کی آواز چلی گئی. صفدر بھائی ہیلو. یا مجھے آواز نہیں آ رہی یا, ارے کمنٹ میں بتاؤ بھائی, کمنٹ میں بتاؤ. ارے پرتیک بھائی بتائیے ذرا, پرتیک بھائی آواز آ رہی ہے؟ یا مجھے کسی کی آواز نہیں آ رہی, یو بھائی کی آواز نہیں آ رہی. ہیلو مناف صاحب, ہاں آ رہی میری آواز؟ پھر ہاں آ آواز رہی, آ رہی. اوکے, یوبی بھائی کی نہیں آ رہی, نہیں آ گئی, آ یوبی گئی, آ بھائی گئی. کی نہیں تھینک آ یو. رہی. یو بھائی کی آواز نہیں آ رہی. تھینک یو زیرو. اوکے تھینک یو. یہاں ہاں پہ زیرو کا اذان ہو کیا؟ رہی تھی بھائی, یہاں پہ اذان ہو رہی تھی تو میں جو ہے اس کو میوٹ کر گیا. اچھا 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 اچھا. کرے. تو اور یہاں کیا پہ یوبی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو آپ کو معلوم ہے یہ گبڑ بازی شام شام کو شروع ہو گئی. تو وہ یہ بول رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت ہے وہ اپنے انفرادی, مطلب جو بھی آپ کو تکلیف دیے, جو بھی آپ کو گالی, جو بھی آپ کو برا بولا, آپ اس کا بدلہ لیتے تھے. تو وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ایسے بلند تھے کہ آپ کو جو تکلیف ہوئی آپ کبھی بدلہ نہیں لیے. البتہ جو اللہ کے دین کے تعلق سے جو امن کو نقصان پہنچایا, وہاں پہ آپ ایکشن لیے. وہ بھی اللہ بعد میں آپ کو لڑنے کا ایک زمانے کے بعد حکم دیا تو لڑے. پہلے کہاں لڑنے کا حکم دیا؟ پہلے تو نہیں بولو تھا, آپ. پہلے حکم نہیں تھا لڑنے کا. لڑنے کا حکم ہی نہیں تھا بھائی. مکے میں 13 سال لڑے کیا؟ اب تیرہ وہاں نہیں. جانے کے بعد بھی, شہر بدر ہونے کے بعد بھی کیا, اب وہاں پہ جو نا, وہاں پہ ان کا انصاروں سے مل کے, مدینے کے لوگوں سے مل کے, بھائی تم جو نا کیوں ان کو رکھے, کیوں تم اپنے گھروں میں ان کو اس طرح سے پناہ دیے, کیوں ان کو تم اپنے, تو وہاں پہ جو حج کو جو آ رہے تھے نا وہاں سے لوگ, ہر سال تو حج کو آتے تھے نا, جی وہ جی تو ہاں. چل رہا تھا ان کا.
اب وہاں پہ جو نا ان کو مدینے کے لوگوں کو مجبور کر رہے تھے کہ تم مکہ نہیں آ سکتے، حج کو نہیں آ سکتے جب تک کہ تم وہاں کے لوگوں کو جو نا وہ مہاجرین کو جو نا وہاں سے نہیں نکالے تم مکہ نہیں آ سکتے۔ تو وہ لوگ بھی کیا بولے، اگر تم ہمارے کو مکہ نہیں آنے دیں گے تو تمہارے کو ہم تجارتی راستے سے گزرنے نہیں دیں گے۔ ایسا ہوا وہ۔ اب یہ گپڑوں کو جو نا یہ چیز معلوم ہی نہیں ہے۔ اب وہاں بدر میں سب سے پہلے لڑائی کیوں ہوئی؟ وہ تجارتی قافل، اچھا تم ہمارے کو حج کو مکے کو تجارت کے لیے اس کے لیے نہیں آنے دیتے، اور تم جو نا ہمارے راستے سے آرام سے تجارت کا مال لے کے گزر جاتے۔ واہ، بول کے انہوں کیا کرے، انہوں بھی جو نا تمہارا راستہ ہم روکیں گے بول کے وہاں پہ آئے۔ اب اس چیز کو، اتنی امپورٹنٹ چیز کو حدیثوں میں بیان نہیں کیا گیا۔ مطلب جو بادشاہ تھے اپنے مطلب کی چیزیں بیان کراتے تھے، وہ بھی حدیث لکھو بولتے تھے۔ ارے یہ لوگ جو نا قرآن کے ترجمے غلط کرا دیے تو حدیثوں کا کیا ہے بھائی؟ حدیثوں کا تو اتھینٹسٹی وہیں مار کھا جاتی ہے نا۔ قرآن کا ترجمہ ہی غلط کرا دے رہے آپ۔ صحیح ہے۔ تقویٰ جو نا اللہ کا ڈر ہے ہی نہیں، سمجھے؟ خود حدیث میں ایک حدیث میں آ رہا ہے، نبی ایک ابی بن کعب جو نا رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے، تو ان کو عمر رضی اللہ پوچھتے کہ جو نا کہ تقویٰ بیان کرو، تو ابی بن کعب جو ہے ایک مثال سے سمجھاتے کہ اے امیر المومنین، ایک راستہ ہے جس میں خاردار جھاڑیاں کاٹیاں ہیں، تو اسے آپ کو گزرنے کا موقع ملا گیا۔ تو عمر رضی اللہ بولے کہ ہاں اس کا تو ہے، معلوم ہے کہ جو نا اس سے راستہ سفر اس میں سے گزرنا بہت مشکل ہے۔ تو ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کیا بولے اس مثال سے، بس اس خاردار راستے سے، کانٹے دار جھاڑیوں سے گزرنا ہی تقویٰ ہے، بچ کے گزرنا، بچ کے گزرنے کا نام تقویٰ ہے۔ تو اب تقویٰ کی میننگ، اگر ڈر ہوتا، ڈرو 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 اگر ہوتا، بچو نہیں ہوتا، ڈرو ہوتا، تو ابی بن کعب رضی اللہ عنہ صاحب بول دیتے تھے تقویٰ کے معنی ڈرنا ہے۔ تو صحابہ جو نا ڈائریکٹ نہیں بول رہے تقویٰ کے معنی ڈرنا، تو یہ ترجمہ کرنے والے جو نا ڈر کر دے رہے، تو ترجمہ ڈر کر دے رہے۔ یہ ڈرنا کیا ہے بھائی؟ یہ اب بچنا ہے، فساد سے بچنے کا نام تقویٰ ہے۔ خود للمتقین، آپ کو جو نا ایک گائیڈنس، آپ کو تعلیم دی جا رہی ہے، تو تعلیم یافتہ آدمی بچ سکتا، اس کو علم رہتا، اچھے برے کی تمیز رہتی، اب ان بچ سکتا۔ جو جاہل ہے ان کیسا بچیں گا بولو؟ ابھی اویگنی والے جو نا کیسا بچ سکتے؟ یہ تو ہے گپوڑ، یہ لوگ ہرگز بچ نہیں سکتے، ان کو ایجوکیشن، ان کو وہ نالج ہے ہی نہیں بچنے کے لیے۔ البتہ یہ لوگ جو نا، یہ لوگ بچنے کے بجائے اپنا منہ لڑا کے آتے، بچتے کا ہم منہ لڑا رہے ہیں لوگ گندگی میں۔ یوگی بھائی نفرت ہی ہے نا، نفرت ہی ہے تو نفرت تو کہیں نکالنی ہے نا۔ اللہ تعالیٰ وہ بھی اللہ تعالیٰ کیوں بولتا؟ جانوروں میں، پرندوں میں ہے بھائی، حیوانات میں ہے بچنے کا ہنر، بچنے کا سلیقہ، بچنے کے لیے تھوڑی بہت نالج، بچنے کے لیے جو نا ان کی جو بدھی، جو ان کی ہے جو حواس جو کام کرتے۔ اب گاڑی جو نا میں تیز لے کے آ رہا ہوں اور سڑک پہ کتا بیٹھا ہوا ہے، اب وہ کتے کو جو اندازہ ہو جاتا کہ گاڑی آئیں گے تو میرے کو کچل دیں گی، تو ان آنے سے پہلے بچ کے جاتا نہیں جاتا۔ اب یہاں پہ انسان کیا ہے، ضرور بچ سکتا اگر اس کو علم ہے تو، اگر اس کو عقل ہے تو۔ اب ان کو میں بول سکتا ہوں، ارے کتا بچ رہا جی،
खतरे से, तुम इंसान होके नहीं बच रहे। एक कुत्ते के पास बचने की सलाहियत है, अपने आप को बचाओ, दूसरों को भी बचाओ। एक कुत्ते के पास ये सलाहियत है तकवा की, हाँ? कि उसको जो भी बुद्धि अल्लाह ने दी, वो बुद्धि वो अकल का इस्तेमाल करके, अकल तो नहीं है उसके पास, वो जो हवास है, जो उसकी जो आंखें जो महसूस करता ना, हाँ चलो आके जो ना मेरे को मार देता है बोल के, तो उसका नाम तकवा है, बचने का नाम तकवा है। तो अल्लाह ताला बचने के लिए हमको तालीम दे रहा, तालीम अमन की तालीम दे रहा, अमन का इल्म दे रहा, अमन का रास्ता बता रहा। तो अब नहीं बच सकता क्या एक अक्लमंद इंसान? मेरा सवाल, गबोड़ है तो बच ही नहीं सकता, अक्लमंद है तो जरूर बच जाता। बोलो आप। हाँ, ये बचने की सलाहियत का नाम, मतलब शऊर का दूसरा नाम तकवा है। जिसको इल्म रहता है, जिसको जो शऊर रहता है, उन बच जाता, आराम से बच जाता। अब जैसा कि जो ना एग्जाम में पढ़ा लिखा कुछ भी पढ़ा नहीं, कुछ भी नहीं किया भी नहीं, जाके एग्जाम में बैठ गया, अब उन फेल होने से बच सकता? कैसा भी फेल छुड़ाता हूं। तो फेल होने से बचने के लिए वो जो 3 घंटे का जो टाइम दिया जाता, वो 3 घंटे में जो उसके सामने सवाल रखे जाते, उनको हल करके वो 3 घंटे में ही बताना। बाद में एग्जाम हॉल के बाद जो ना बाहर बाद में आके जो ना अगर बोला नहीं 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 इसका ये आंसर है, ये प्रॉब्लम का ये आंसर है, अरे गबोड़ की जो 3 घंटे में जो ना क्यों नहीं वो आंसर दिया इसका? तो 3 घंटे में ही उसको अपना परफॉर्मेंस देना है कि ये है इसका जो ना, मेरे पास इतनी नॉलेज थी, तो नॉलेज मैं उसका आंसर दे सका। तो यहाँ पर भी ऐसे ही है कि जिंदगी में बहुत से प्रॉब्लम्स आते, तो जो नॉलेज जो शऊर, जो अमन की मारूफ का जो इल्म है, हाँ, तो वो इल्म ले ले, बेहिसाब नॉलेज ले ले, और लेकर जो है ना उस नॉलेज का इस्तेमाल ऐसे मौके पर कर जब तेरे को कोई मुश्किल आती, तो कोई ऐसी जो ना मुश्किल में फंस गया, उस वक्त तू तकवा की सलाहियत का इस्तेमाल कर और बच जा। तो बचने का नाम तकवा है। हुदल लिल मुत्तकीन, अब हुदा है उनके लिए, सिरात मुस्तकीम है उनके लिए, अमन का रास्ता है। ये अमन का रास्ता है गफोड़ो, ये अमन का रास्ता हो, और फसाद से बचो और दुनिया इंसानियत को फसाद से बचाओ, ये है तकवा। अब गफोड़ों को इतनी बेसिक बात समझ नहीं आ रही तो क्या करें बोलो? छोड़ दो रवि भाई, गुमराही में रहने दो। तो मैं क्या बोला बोलो? हाँ मैं क्या बोला बोलो? भाई आप छोड़ दो ना, उसकी वो जाने अल्लाह जाने, खत्म। उसको अगर नहीं फॉलो करना, तुम्हारी बात नहीं माननी, तो भाई वो जाने अल्लाह जाने। लेकिन मेरा एक फरीजा है कि इस्लाम को, जहां कुरान की बातों को, इस्लाम की बातों को, अमन की बात को अगर कोई गलत पेश कर रहा है, तो मैं उसको सही करने का मेरा एक फरीजा बनता। तो मैं हाँ, तो इस फरीजे के तहत बात कर रहा हूँ, वरना मेरे को क्या जरूरत है? एक गबोड़ अगर गया तो उसके पीछे दूसरा गबोड़ जाएगा, गबोड़ ही तो जाएगा ना, अक्लमंद तो नहीं जाएगा। जैसा एक मेंढा अगर गड्ढे में गिर गया तो उसके पीछे 10 मेंढे जो है गिर जाते। मेंढों की चाल चल रहे हैं लोग, चलने दो, कोई बात नहीं। अरे आजकल बहुत गोबर पैदा हो गए भाई। हाँ, लेकिन वो एक बात यही है ये भी भाई, कि हमारा फर्ज तो हम अपना फरीजा दे रहे हैं, लेकिन बाकी जो है कुछ नहीं, बाकी वो फिर अल्लाह जाने हो जाने। अब यार जाहिल को ही फॉलो करेगा ना भाईजान, वो किसी इंटेलिजेंट को फॉलो कर ही नहीं सकता, क्योंकि उसके पास उतना दिमाग तो है ही नहीं, है ना। हाँ, दिमाग पैदा करना फॉलो करनी है वो करे भाई, हमें एक प्रॉब्लम ही नहीं है। वी हैव नो प्रॉब्लम भाई, जो करना है करे भाई, अल्लाह जाने भाई, वो अल्लाह जाने उसका हिसाब किताब अल्लाह के साथ होगा। वो अपनी बात बोलेगा भाई, हम अपना देख लेते हैं, खत्म। हमने अपना फरीजा दे दिया ना, खत्म। अब उसको जाहिल रहना है, रहे भाई, जाहिल तो जाहिल के साथ ही रहेगा, ठीक है ना। हाँ। जैसे अबू जहल था,
ٹھیک ہے, وہ ایک جاہل تھا نا, وہ بھی جاہلوں کے ساتھ ہی رہتا تھا, ختم. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ ورلڈ لیول پر بات کر رہا, گلوبل لیول پہ بات کر رہا. اب یہ جو نا کہاں پہ بات کر رہے ہیں, یہ کون سے لیول پہ بات کر رہے ہیں؟ یہ ٹونڈی لیول پہ. ارے تمہاری اوقات کیا ہے, یہ گوبر تم کیا لیول پہ ہے, ایکچولی, گوبر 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 لیول گوبر ارے پہ. لیول تمہاری پہ, ان کی اوقات کیا ہے بھائی, سمجھے, گوبر ان کی اوقات کیا ہے. گوبر. دیکھیے بھائی, ہم جو نا ایسا بھی نہیں بولتے جیسا آپ ہمارے علی رضا بول رہے ہیں, ہم ایسا بھی نہیں بولتے. ہم کیا بولتے کہ عقل ایک چیز ہے, ایک انسٹرومنٹ ہے, ایک ڈیوائس ہے, ایک جج کرنے کا. عقل استعمال کرو بڑے. لآیات لقوم یعقلون, لآیات, یہ اللہ کا کوئی آکار نہیں ہے, اللہ کوئی شیپ, کوئی آبجیکٹ نہیں ہے, کوئی میٹر نہیں ہے, کوئی میٹر کا فارم نہیں ہے کہ تم اس کی نشانیاں کا مطلب اس کے ہاتھ پیر وغیرہ ایسے تلاش کرتے بیٹھو. اللہ کو ایسی ذات نہیں ہے کہ جو نا تم ڈھونڈو تو جو نا مل جائے گا. ارے وہ اپنی پہچان کے لیے اپنا امن دیا, اسلام دیا, تو وہ امن کے ذریعے سے تصدیق کر لو کون دے رہا, تو رب العالمین دے رہا, نہیں تو کوئی گپوڑ دے رہا. گپوڑ اور رب العالمین فرق نہیں کر سکتے. اگر اچھا ایک مناف گپوڑ بھائی, دیا. مناف بھائی, اچھا یوی بھائی, سوری میں کٹ کر رہا ہوں, 2 منٹ مجھے ضروری بات کرنی مناف بھائی سے. مناف بھائی یار ایک ضروری بات ہے یار, یہ بولو. میں سوچ رہا تھا ہم کسی دن یہ ایکس مسلم جو ہیں ان کو ایک بار اپنا چینل کا انوائٹ بھیجیں, ان سے ایک بار ڈبیٹ کریں, کیا کہتے ہیں آپ؟ ارے سوری یوی بھائی, ارے 2 وہ منٹ ایسی مجھے بات کر سوال رہے آ ہیں, رہا آپ ایسی بات کر رہے ہیں, سنو, آپ ایسی بات کر رہے ہیں. اب وہ اچھی جو نا زبردست جو نا کہیں دعوت ہے بھائی, زبردست فنکشن ہو رہا, زبردست شادی ہو رہی, تو وہاں پہ کسی اندھے بہرے بیمار جس کے جسم پہ جو نا پھوڑے پھوڑے زخم ہے اس کو انوائٹ کرنا, ارے وہ تمہاری دعوت کو پوری خراب کر دیتا, کچرا بنا دیتا ہوں اس کو. دعوت کا اس کو اگر بولے تو, ارے ان دور بھی اگر نظر آیا نا تو اس کو ہکال دینے کا تھا, چل جا چل چل بول کے انہیں آگے تمہاری دعوت کا مزہ کرکرا کر دیتا, انہیں آگے جو نا تمہارے برتنوں میں ہاتھ ڈال دیتا. ارے ہاں؟ ارے علی بھائی, آپ کیا سمجھتے ہو, یہ لوگ آئے نہیں, ان کی ارے ہمت نہیں ہے. اس کے ایک ہاتھ منٹ پیر جو نا, اس کے ہاتھ پیر گندگی میں ہے, اس کے ہاں, ہاتھ پیر شٹ میں ہے, گندگی میں ہے. چلو بیمار ہے بولتے ایک بات ہے, ہم اس کا جو نا بولو سمان نا, کرتے ہیں, کوئی گوبر میں بیمار ہے کیوں, ڈائریکٹ یار. ہاں ہاتھ گوبر میں ڈال کے ہے, تو اب اس کو جو نا کھانے کے لیے انوائٹ کرتے آپ بھی تو ارے حد کرتے یار علی رضا. گلیج لوگ ہیں, گلیج لوگ ہیں, یہ آتے ہی نہیں یہاں. علی بھائی آپ کیا سمجھتے ہو, یہ ابھی سمیر آیا تھا پچھلے ہفتے, 1 منٹ نہیں ٹکا. آواز نہیں آ رہی, ذرا زور سے بولے, تھوڑا زور سے. میں نے کہا تھا کہ سمیر آیا تھا پچھلے ہفتے, نہیں ٹکا, 1 منٹ نہیں ٹکا. کل وہ آیا تھا, جفر ہیریٹیک آیا تھا, 1-2 سیکنڈ اوپر رہا, اس کے بولنے کی ہمت نہیں, یار بھاگ اب گیا. ہم جیسے لوگ ہیں یار, کسی کو اچھا ٹکنے تھوڑی نہ دیں گے. میں کیوں بھی بھائی, کیا دیکھو بولتے ہیں؟ علی رضا میں جو نا یہاں پہ 5-6 ڈوزز دے کے چلے آ رہا ہوں, آپ بعد میں بات کرو. پہلا ڈوز تو ہو گیا. پہلا ارے ڈوز تھینک یہ یو ہے یوی کہ بھائی. ہاں یہ 5-6 ڈوز دے رہا ہوں میں. ابھی پہلا ڈوز ہو گیا, یہ 600 mg کا ڈوز ہے جو میں دیا تھا. لیکن اب یوبی بھائی بیچ میں گپڑی بولتے رہنا. ہاں ذرا بولے تو میرے کو مزہ بھی آتا. اچھا بولنے تو دے دو یوی بھائی کو, بولنے دے دو مناف بھائی, ان کو بولنے دے دو. ہاں, ہاں بولو یوی بھائی. ہاں. تو یہاں پہ ہدی للمتقین کا مطلب, چونکہ ہم نے مانگا اللہ سے صراط مستقیم, سیدھا راستہ مانگا, امن کا راستہ مانگا. تو امن کا راستہ مانگا, کتنا پاپولر چیز مانگے ہم لوگ, سمجھ کے ہی مانگے نا کہ ہم یہاں پہ فساد ہے, یہاں پہ ہم کو جو نا سفر ہو رہے ہیں ہم فساد سے, ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا امن کا راستہ ہے. تو رب العالمین تو ہم کو راستہ بتا سکتا, تو ہماری رہنمائی کر امن کے لیے. تو ہم نے راستہ مانگا, تو وہاں پہ قرآن کیا جواب دے رہا, یہ لو راستہ, یہ راستہ ہے صراط مستقیم میں, آپ اس کو لے کے
اگر اس کا اچھی طرح سے اس کا نالج گین کریں گے تو آپ بچ سکتے. اگر تم گپوڑ گیری کرو گے تو بچنا ہمارا فریضہ نہیں ہے. ویسے تو تم جو نا فساد میں ہی مبتلا تھے, تو ہم اپنے پیغمبر کے ذریعے سے یہ راستہ تمہارے سامنے رکھا امن کا. اگر آپ تم اچھی طرح سے اس کی نالج گین کرتے ہو تو پھر اس کے ذریعے سے تم جو نا آسانی سے تم اپنے آپ کو بچا سکتے ہو, اپنے اپنے آپ کو بچا سکتے ہو, اپنی سوسائٹی معاشرے کو بچا سکتے ہو, اور اپنے ملک دیش کو بچا سکتے ہو, اور اپنے اس جہاں اس دھرتی کو بچا سکتے ہو. تو بچانے کا جو اسکیل ہے اسمال اسکیل سے لے کے لارج اسکیل تک ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا بول رہا کہ یہ رب العالمین ہی بچا سکتا تم کو. فرض کرو تم کسی گپوڑ کو رب بنا لیے, خدا بنا لیے, وہ گپوڑ تمہارے کو بچائے گا, اسمال اسکیل پہ بچائے گا. ٹھیک ہے, تم کو جو نا ایک وقت کا کھانا بھیج دے گا, ٹھیک ہے, تم جو نا ایک وقت کھانا کھا لیے, پھر دوسرے دن. تو اس طریقے سے اگر گپوڑ کو تم نے خدا بنا کے تم اس کو اگر بولیں گے بچاؤ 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 بچاؤ, تو وہ بچانے والا نہیں ہے, کیونکہ گلوبل لیول پر کسی کی بھی اوقات نہیں ہے بچانے کی. گلوبل لیول پر, ورلڈ لیول پر کسی کی اوقات آج تک نہیں پیدا ہوئی بچانے کی. تو اب ایک رب العالمین ہے جس نے بچانے کے لیے ایک پیغمبر بھی بھیج دیا اور کتاب بھی بھیج دیا, اور وہ امن کا راستہ بھی رکھ دیا, گائیڈنس رکھ دیا. اب یہ گپوڑ سوال کریں کہ رب العالمین ہماری مدد کہاں کر رہا, رب العالمین ہماری مدد کہاں کر رہا, کہاں ہے رب العالمین, میرے کو بتاؤ. تو یہ رب العالمین اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے یہ پیغمبر نہیں بھیجا, بلکہ ان عقل مندوں کے لیے بھیجا جو اس کا راستہ دیکھ کر, اس کا ہدا دیکھ کر, صراط مستقیم دیکھ کر سمجھ جاتے کہ یہ میسج کہاں سے آیا. خط لکھنے والے کا میسج پڑھ کر خط کس نے بھیجا سمجھ جاتے, عقل مند کو اشارہ کافی ہے. آیا وہ رب العالمین بھیجا, اگر وہ رب العالمین بھیجا تو اس میں ساری انسانیت کے امن کا راستہ رہتا. اگر وہ کسی گپوڑ کی طرف سے آیا تو اس میں صرف اس کی نسل, اس کی اپنی قوم یا اس کے اپنے گروہ کے لوگوں تک کی بات ہوگی, جیسا کہ یہ لوگ کہتے چوزن پیپل. تو اب اس سے اندازہ لگا لو کہ وہ رب العالمین کا نہیں ہوتا, کیونکہ چوزن گاڈ پر چوزن پیپل, تو وہ رب العالمین نہیں ہے. وہ جو ان کو دیا وہ کسی اور نے دیا, رب العالمین کے علاوہ دیا. تو یہاں لا الہ کا مطلب کیا ہے, تم کسی کے پاس تم ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کے تم ڈیپینڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تم کسی کے محتاج نہیں ہے. الہی الہو, تم اسی کے تم محتاج ہیں, اسی کے راستے, اسی کے علم کے, امن کے, دین کے محتاج ہو, اور تم اسی میں جی رہے ہو. یہ خبر دے رہا ہے اللہ تعالیٰ پیغمبر کے ذریعے سے, نبی کے ذریعے سے, کہ یہ یونیورس جو ہے سسٹمیٹک ہے. اب جو کفار تھے, جو امن کا انکار کرنے والے تھے, اب امن کا انکار کرنے والا کافر ہے تو وہ رب العالمین کی نگاہ میں کرمنل ہے, اور ایک عام آدمی کی نگاہ میں بھی کرمنل ہے. کہ رب العالمین کی نگاہ میں کرمنل ہے اور عام آدمی کی نگاہ میں کرمنل نہیں ہے. عام آدمی کی نگاہ میں جو کرمنل ہے, امن کا انکار کرنے والا ہے, امن کی بات کا انکار کرنے والا ہے, امن کے راستے کا انکار کرنے والا ہے, اسی کو جو تم کہتے تھے کافر, جس کو تم کہتے تھے امن کا دشمن, امن کا انکار کرنے والا, اسی کو رب العالمین نے کہا امن کا دشمن. کیونکہ اللہ امن دینے والا ہے تو امن کا دشمن, اللہ کا دشمن. تو اللہ کا دشمن بولتا اللہ سے دشمنی کر کے کیا کر رہا ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتا. اس کی اوقات کیا ہے, زمین پہ ایک ذرے کے مانند جو نا زمین ہے یونیورس کے مقابلے میں. اب اس ذرے پہ کھڑے ہو کے بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں گپوڑ. تو اب ان کی بدھی, ان کی عقل کہاں گئی, کس لیول پہ کام کر رہی ہے, آپ اندازہ لگا لو. رب العالمین آپ کو عالمین کی سطح پہ امن کا راستہ دے رہا, اور یہ زمین پوری دھرتی کے لیے امن کا راستہ بھی آج تک ان کو نہیں ملا. تو یہ کمی, یہ جو نا اہلی انسانوں کی ہے, یا اس رب العالمین نے جو نا کچھ ان کو مہربانی کمی کیا.
میرا سوال ہے, یہ دوسرا ڈوز ہے. اگر وہ رب العالمین, ہاں اگر یہ رب العالمین کی طرف سے ہے تو آپ کو قرآن میں جو نا صاف راستہ ملے گا, سارے انسانوں کی راستہ ملے گا. اگر کسی گپڑ کی طرف سے ہے تو اس میں چند لوگوں کے لیے امن, چند لوگوں کے لیے فساد, چند لوگوں کے لیے آپ, اور چند لوگوں کے لیے تو. اس طرح سے یہ ہوگا. تو یہ کافر کا مطلب کیا ہے, اچھی طرح سمجھ لو, یہ دوسرا ڈوز ہے. کافر کا مطلب یہ ہے کہ جو عام انسان کی نظر میں جو امن کا دشمن ہے, امن کا انکار کرنے والا. اور کافر کا مطلب یہ بھی ہے کہ جو نا امن کی جو صلاحیت اللہ نے دی ہے انسان کو, ہر جانور حیوانات کو, مطلب بچنے کی, یعنی کہ فساد سے بچنے کی, تکلیف سے بچنے کی, مشکل سے بچنے کی صلاحیت دے کر امن سے رہنے کی جو صلاحیت دی ہے, اس صلاحیت کو دبانے والا, فی نفسی ہی, اپنے آپ میں وہ صلاحیت کو, اسکل کو دبانے والا, ان پڑھ جاہل رہ کر وہ صلاحیت کو دبانے والے کو بھی کافر کہتے ہیں. تو لہذا یہ تو امن کا دشمن کو امن کا دشمن, شانتی شانتی کا دشمن. کے راستے کا کافر بولتے ہیں. لیکن ہم ان کو کافر ہی نہیں بول رہے, ان کو ہم غافل بول رہے. تو یہ لوگ آ کے کیا بول رہے, ہم کافر ہیں, ہم کافر ہیں, ہم کافر. ارے تم کافر نہیں ہے, ایک نمبر کا جاہل. ارے تم کافر, ہم تمہارے کو پکار پکار کے بولیں کہ تم کافر نہیں ہیں, تم غافل ہیں, تم ان پڑھ ہیں, تم یہ جانتے نہیں راستہ, جو امن کا راستہ جو رب العالمین دے رہا ہے وہ نہیں جانتے, تم نہیں سمجھ پا رہے ہیں, ہم سمجھا رہے, تم سمجھ نہیں پا رہے, ہم سمجھا رہے, تم سمجھ نہیں پا رہے, یہ بول رہے ہیں. تو پھر یہ کیا بول رہے, نہیں ہم کافر. ارے نہیں تم کافر نہیں, ہم غافل ہے, غافل ہیں. غافل. لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون, تاکہ ان نہیں کو یوسف بھائی, خبردار کر دو. یوسف بھائی وہ تو بیچارہ سچی بات بول رہے ہیں نا, وہ تو بولتے ہیں ہم فسادی ہے. وہ خود سچ بول رہے ہیں کہ ہم فسادی ہے, ہم نفرتی ہے. چلا چلا کے بول رہے ہیں. تو ایسا تو کم از کم ہوگا, جیسا آپ بول رہے ہیں ہم فسا دیے, تو ایسا تو بولنا چاہیے. وہ لوگ کیا بول رہے ہیں, کافر کا شبد وہ کیا بنانا چاہ رہے ہیں کہ انسانوں کی نظر میں کافر ایک کرمنل کو نہیں بولتے, امن کے دشمن کو نہیں بولتے. یہ تمہارا اللہ بول رہا کافر. ارے یہ کیا بات ہوئی بھائی, اللہ بول رہا کہ جو دشمن ہے امن کا, میں جو ہے امن کا راستہ بھیجا, وہ امن کا دشمن ہین ہے, تو تم بول رہے ہیں کہ جو نا وہ نہیں ہو سکتا. تو ہر دونوں کی نظر میں ایک پاگل کو بھی جو نا لا کے اگر پوچھیں گے یہ امن کا دشمن ہے کیا, یہ جو غزہ میں جو کر رہا نا یہ امن کا دشمن ہے کیا, بولتے ایک پاگل بھی بول دیتا ہاں یہ امن کا دشمن ہے. پاگل کو بھی اگر پوچھیں گے تو بول دیتا. اور تم صرف گئے گزرے گپوڑو, تم کافر نہیں ہے. گپڑو. گپوڑو تم کافر نہیں ہے. میں کتنی بار بولوں, گپوڑو تم ان پڑھ جاہل, پڑھے لکھے نہیں ہیں, تم جو ہے ناواقف ہیں, تم جو ہے غافل ہیں. ہاں, قرآن کہتا ہے لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فہم غافلون, تم غافل, تمہارے آبا و اجداد جو نا غافل تھے, اس لیے تم بھی غافل ہیں. تم کو پڑھنا لکھنا نصیب نہیں ہوا, اس لیے تم غافل ہیں. کہ تم جو نا یہ کائنات کو, یونیورس کو ایکسپلور نہیں کرے. یہ سسٹمیٹک چل رہی ہے, یہ ایسی ابرپٹلی چل رہی ہے, رینڈم چل رہی ہے. یہاں پہ کوئی قانون نہیں ہے, کوئی فزیکل کانسیپٹ نہیں ہے, کوئی سسٹم نہیں ہے. یہ تم انکار کر رہے تھے. لیکن آج ثابت ہو گیا کہ کائنات جو نا چپے چپے میں, کائنات کے چپے میں ایک سسٹمیٹک چیزیں چل رہی ہیں. آج گپوڑو تم کو آج پتا چلا, کل کیوں انکار کر رہے تھے پھر؟ 1400 سال پہلے سے جو نا انکار کیا ہے, گپوڑو آج پتا چلا کیونکہ تم نے یہ کائنات کو دیکھا. قرآن بھی وہی بول رہا کہ جو نا تو کائنات میں دیکھو, ان فی خلق السماوات والارض, کائنات میں دیکھو, کائنات میں دیکھو, کائنات میں دیکھو. کائنات میں تمہارا کوئی نماز پڑھتے ہوئے نظر آ رہا, کوئی کائنات میں تم کو کوئی روزہ رکھتے ہوئے نظر آ رہا, کائنات میں کوئی حج کرتے ہوئے نظر آ رہا. ارے وہ نہیں دیکھنا ہے, کائنات میں اس آرڈر کو فالو کرنا, ہٹی آرڈر کے راستے کو, امن کے راستے کو, ایک فزیکل آرڈر کے تابع ہے ہر کوئی. امن کا راستہ غیر کون دین اللہ مینٹین, یبغون, امن کا راستہ کون مینٹین کر رہا ہے اس کو دیکھنا. غیر دین اللہ یبغون ولو اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا والیہ یرجعون.
کیا تم اللہ کے دین، اللہ کے آرڈر، اللہ کے سسٹمیٹک اس آرڈر کا کوئی آرڈر نہیں چاہتے ہو؟ جبکہ آسمان زمین کی ہر چیز اس کے تابع ہے، اس آرڈر، اس فزیکل آرڈر کے تابع ہے، اس بایولوجیکل آرڈر کے تابع ہے، تمہاری باڈی میں تمہارے سیلز تابع ہے اس کے. اس دین، کیا تم اس دین کے علاوہ، اس سسٹم کے علاوہ کوئی اور سسٹم چاہتے ہو؟ ارے تم جو سسٹم سے باہر ہی نہیں جا سکتے. اللہ تعالیٰ بول رہا یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا. اے جن و انس، تم جو نا اس ہماری سسٹم، اس دین، اس اسلام، یہ سسٹم فزیکل آرڈر کی اس نکلنا، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تم یہ میری سسٹم جو امن کی سسٹم ہے اس سے باہر جا ہی نہیں سکتے. طاقت ہے تو جا کے بتاؤ. تو یہ گپوڑی کہتے نہیں، ہم تو فساد کریں گے سسٹم کے اندر. تو ان کو آگ میں رہنے کا شوق ہے، نار میں رہنے کا. تو یہ حسابی نار ہے. یہ حسابی نار ہے، نار والوں کے ساتھی ہے. اگر تم لوگوں کے پاس کوئی دوسری سسٹم ہے تو پیش کرو. تمہاری کتاب میں کوئی دوسری سسٹم ہے تو پیش پڑھو گپوڑیو. تو ولنگلی یا انولنگلی آپ کو اسی کو فالو کرنا ہے. آپ کے پاس دوسری سسٹم ہے ہی نہیں، یہ ایک ہی سسٹم ہے. اچھا یہ لوگ کیا سمجھ رہے ہیں کہ جو نا یہ جو وضو ہے، غسل کا طریقہ ہے، نہانے کا طریقہ، کیسا نہانا، کیسا وضو کرنا، کیسا ہاتھ منہ دھونا، کیسا جو ہے اور کیسا یہ جو ہے یہ ہے، وہ ہے، یہ یہ ہے، ایسا یہ ایسا، سسٹم ہے. اس کو یہ کہتے ہیں اسلام. ہاں، سسٹم. اس کو کہتے ہیں اسلام. ارے یہ تو تم کو اگر نہ بھی بولا جاتا تو تم دھو لیتے تھے. اگر تم کو نہ بھی بولا جاتا تب بھی تم کو دھونا ہی پڑتا. دھونا ہی پڑتا. بعد کے جو بادشاہوں نے اس کو کیا کر دیا، ارے یہ دھونے، کھانے دھونے پینے کو اسلام بنا دو تاکہ ان کو گپوڑ بنا کے رکھ دو، تاکہ جو نا یہ میرے معاملات میں انٹرفیئر نہ کر سکیں. یہ تھی کوشش. جتنے بھی عباسی جتنے بھی جو نا بنو امیہ جو رولرز تھے نا، ان کا کام ہی یہ تھا. اب انہوں جو نا فرض کرو ایک 6 سال کی 9 سال کی بچی کو شادی کر لیے، ٹھیک ہے. اب کر لیے تو جو نا ان کو جواز پیدا ہونا ہے. ایک ان کو جو نا کہاں، چلو قرآن میں تو نہیں ملے گا، بلغ النکاح ملے گا. وہاں پہ تو دم نہیں مار سکتے، وہاں پہ تو منہ مار نہیں سکتے. تو ایک حدیث جو نا نکالو، ایک حدیث بیان کی جائے، بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا جائے اور ان کو بلایا جائے، بات کیا ایک 6 اور 9 سال کی بچی سے شادی ممکن ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہے عائشہ رضی اللہ عنہا اس طرح سے گڑیوں سے کھیلتی تھیں. تو وہ جو نا گڑیوں سے کھیلتی تھیں، ان کو پتا بھی نہیں تھا کہ شادی ہو رہی ان کے ساتھ. ان کے پاس ایسا جو نا سچویشن آ گیا. تو ایک بچی کھیلتی ہوئی جو نا آ گئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو غافل رکھ کر، اس بچی کو غافل رکھ کر بیوی بنا لیے. تو یہ رسول ہیں تو کیا ہے، عام آدمی ہے. گود لے رہے ہیں کیا بچی کو؟ عام آدمی بھی یہ کام نہیں کرتا. قرآن کیا کہتا ہے، عام آدمی بھی کام نہیں کرتا. تو بلغ النکاح تمہیں یتیم بچوں کو جو نا تم جانچ پڑتال کرو، ان کا امتحان لو، ان کی ہوشیاری کا ان کا امتحان لو، ان کے اندر جو میچورٹی سمجھ بوجھ آئی نہیں آئی، کیا آئی، اور شادی کی عمر کو پہنچی نہیں بچی جو نا، تاکہ جو نا اس کی امانت اس کو واپس کر دیں اور ہماری اپنی جو سرپرست کی جو ذمہ داری ہے وہ پوری کر دیں. بچی جو نا اگر اپنے پیر پہ کھڑی ہو گئی، سمجھ بوجھ آ گئی، جو شادی کی عمر کو آ گئی،
تو اس کی زندگی کی ذمہ دار بن جائیں گی. میرا کیا ہے، خالی دیکھ بھال کرنا تھا، میں سرپرست بننا تھا، میں سرپرست بن گیا. یہ ہے وہاں پہ شادی کی عمر، بلغ النکاح، بلغ النکاح. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن جن کے اوپر قرآن نازل ہوا، وہ کیسے اس بلغ النکاح کے سے ہٹ کر کسی 6 سال کی بچی سے شادی کر سکتے؟ کیوں کریں گے؟ کیا 6 سال کی بچی کو گود لینا تھا مطلب؟ اور وہاں پہ میں نے ثابت بھی کر دیا کہ حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کی عمر جو نا حضرت عائشہ سے 10 سال بڑی تھی. تو ہجرت کے وقت جو نا 27 سال تھے. ٹھیک ہے، 26-27 سال تھے حضرت اسماء کے. اور حضرت جی جی. اسماء رضی اللہ عنہا ایک ایسی صحابیہ ہیں جو 100 سال کی عمر پائیں، 100 سال کی عمر پائیں، اور سن 73 ہجری میں ان کی وفات ہوئی. جب سن 73 ہجری میں وفات پائیں اور آپ کی عمر 100 سال ہے، تو 100 میں 73 نکال دو تو کتنے بچتے؟ ہوں. 27 بچتے. 27 بچتے تو 10 سال حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا 10 سال چھوٹی تھی. تو اس کا مطلب 27 میں سے 10 نکال دو تو 16-17 سال تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی عمر 16-17 سال تھی. اور یہ بات بھی صحیح ثابت ہوتی ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا ایک پیغام جو نا آ چکا تھا، اور اس کو وہ لوگ کینسل بھی کر دیے تھے. یعنی کہ ایک رشتہ آیا تھا، وہ رشتے کو کینسل بھی کر دیے تھے. یہ رشتہ جو نا، تو پھر کیا 5 سال 6 سال کی عمر میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے شادی کی ہے، تو کیا 4 سال کی عمر میں ان کو رشتہ آیا تھا؟ بھائی کیا وہ پیدا ہوتے ہی ان کو رشتہ آیا تھا؟ آپ لوگ شوق ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کے بارے میں بات کرنے کا، تو بھائی وہ پہلی شادی کے بارے میں بات کرو نا، جو 25 سال سے عمر میں زیادہ تھی، وہ ایگزامپل پیش کرو نا. ہاں، وہ بھی اگزامپل. ارے کہ وہ کیوں نہیں؟ وہ اگزامپل اس لیے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے شہوت، جیسی شہوت تمہاری طرح گبڑو نہیں تھی. وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع سے ہی سوچنے والے، سمجھنے والے، غور و فکر کرنے والے، اور یہ تمام گندگیوں سے دور رہنے والے، بالکل صاف ستھرے ماحول میں جو نا وہ ان کی پرورش ہوئی. وہ بالکل جو نا بالکل ایک ایسے جو نا مطلب جہاں بکریوں کا جو نا یعنی کہ صاف سیدھا جو نا لوگ نیچر کو دیکھ کر جو نا آپ وہ پلے بڑے. تو ایسے جو نا وہاں پہ بیت اللہ کے اطراف وہاں پہ پلے بڑے نہیں وہ لوگ. اللہ نے ان کی، جب وہ پیغمبر بننے والے تھے تو اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا، تو جو نا اللہ تعالیٰ ان کو اسی ماحول میں رکھ کر ان کی تربیت کرتا رہا. وہ شروع سے ہی ان کو تعلیم دیتا رہا. ارے لیکن یس یہ بھائی. گبر کیا بولتے، ہاں. یہ ایک گبر کیا بولتے، پڑھے لکھے نہیں تھے. یہ بھی ہاں. بات دیکھو، یہ بھی بات بول، پڑھے لکھے نہیں تھے. ارے وہ ہاں. نیچر سے بہت کچھ سیکھ لیے تھے. نیچر سے، نیچر کو نیچر. دیکھتے ہوئے ایک آدمی نیچر سے سیکھتا. ایک آدمی جو نا جو تعلیم پاتا، بالکل نیچرل وے میں جو نا تعلیم پاتا، وہ آپ کو جو نا بزنس کا بھی جو نا سلیقہ تھا. آپ کو جو نا وہ جانوروں کی جو نا جو بیماریاں ہوتی ہیں، بکریوں کی جو بیماریاں ہوتی ہیں، میڈیکل کیا کیئر ہے ان حیوانات کا، جانوروں کا، ہر وہ چیز کا جو نا آپ کو علم تھا. تو لہٰذا آپ نیچر کو دیکھتے ہوئے غور و فکر کرتے، جیسا ابراہیم علیہ السلام غور و فکر کرتے ہوئے وہ اس مقام پہ پہنچے کہ جو نا اس کائنات کا، اس عالم کا جو نا رب کون ہے. جو اس طرح سے وہ تلاش میں تھے ایک رب، چونکہ جو نا رب وہاں پہ مشہور تھا. اللہ ایسا نام تھا وہاں پہ موجود، الہ، وہ خاص الہ. تو یہ جو نا روٹ ورڈ سے جو نا ان کو پتہ نہیں ہے کہ اللہ کی، ان کو جو نا وہ ان کا تعارف نہیں ہے. اللہ کے نام کی میننگ نہیں معلوم، اللہ کی میننگ کیا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم یافتہ تھے، لیکن کہیں وہ مدرسے میں، کہیں وہ اسکول میں، کہیں وہ جو نا گبوڑ بازوں کے درمیان بیٹھ کے نہیں پڑھے. وہ بول رہا اللہ تعالیٰ، وہ کسی گبوڑ بازیوں میں بیٹھ کے نہیں پڑھے، ایسی تعلیم نہیں پائے بولنا چاہ رہا ہو. تو یہ گبوڑ کیا سمجھ رہے ہیں کہ وہ پڑھے ہی نہیں تھے، بالکل ان پڑھ تھے. پڑھے تھے، نیچر سے پڑھے تھے، نیچر سے جو نا ان کو سب کچھ معلوم تھا، انوبھو تھا.
اب وہ اس یوبی مقام پہ بھائی میں پہنچ ایک گئے چیز تھے. ایڈ کرتا چلوں. یوبی بھائی ایک چیز ایڈ کرتا چلوں گا. دیکھو یوبی بھائی، اللہ کہتا ہے کہ میں نور سے ہدایت دیتا ہوں نا، ٹھیک ہے نا. یہ کہتے ہیں کہ محمد رسول اللہ، ایکس مسلم کا جو جھوٹا کلیم ہے کہ وہ پڑھے لکھے نہیں تھے، یہ ایک دم جو ہے پہلی بات تو نیچے جاتا ہے. کیونکہ اگر محمد رسول اللہ جو ہے آپ کہتے ہو کہ ان کو جو ہے نالج نہیں تھی، ٹھیک ہے، تو پھر انہوں نے ٹریڈ کیسے کیا؟ ٹھیک ہے، ٹریڈ میں تو اچھی کمیونیکیشن اسکلز لگتی ہے، اچھی لینگویج اسکلز لگتی ہے. تو بھائی جان یہ بات تو پوری کی پوری ان کے ہاں گلے ہی پڑ گئی. آپ بولو کہ انہوں نے تجارت کیسے کی؟ ہاں آپ بتاؤ. محمد رسول اللہ تو بزنس مین تھے، کاروبار کیسے کیا انہوں نے؟ پھر آپ بتاؤ. کاروبار کرنا دنیا کا سب سے مشکل کام ہے، وہ انہوں نے کیسے کیا اگر ان کو تعلیم یافتہ نہیں تھے؟ ارے وہ نہیں، یہاں بولنے کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے، ایک ہمارے پاس ایک ایسا نبی بھی آیا جو انگریزوں کے پاس پڑھا، گورنمنٹ اسکول میں پڑھا، پڑھ کے جو نا گوروں کے پاس پڑھ کے جو نا اس کو ایک خیال آیا کہ ان ایک نبی ہے، تو ان کلیم کر دیا، دعویٰ کر دیا. تو اگر نبی دوسروں کے پاس پڑھا لکھا ہے تو وہ کہے گا خاک نبی ہے. نبی جو نا دوسروں کے پاس نہیں پڑھتا، جو بھی تعلیم اس کو ملے گی رب العالمین کی طرف سے ملے گی. اور رب العالمین اس کائنات کے ذریعے سے تعلیم دے رہا، اس کائنات، اس نیچر کے ذریعے سے تعلیم دے رہا. تو اب ہم کو جو نا بالکل اب میں بتاؤں گا، ثابت کروں گا کہ اللہ تعالیٰ تعلیم علم کیسے دے رہا. تو علم کیسے دے رہا؟ اللہ نے کائنات بنائی ہی اس لیے کہ تم کو علم دے، اپنا علم دے. اپنی میں نے کس علم کی بنیاد پہ اس کو کریٹ کیا؟ تو اس علم کو تمہارے تک منتقل کرنے کے لیے بیچ میں کائنات پر دیا، اور تمہارے بالکل لمیٹڈ سینسز دے دیے تم کو. 6 حواس آپ کو دے دیے، 5 یا 6 حواس دے دیے. ہاں، حواس سے خمسہ ہوتا، 5 حواس دے دیے. تو 5 حواس اور یہ کائنات تم اتنا ہی دیکھ سکتے. مطلب تم پرائمری اسکول میں ابھی ایڈمیشن لے لیے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم نا ہائر ڈائمینشن کی، ہائر نالج، ہائر لیول کا جو نالج نہیں ہے، آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے. یہ تو پریلیمنری نالج ہے جو تم کو کائنات کے ذریعے سے اللہ ہی دے رہا، کیونکہ اللہ ہی نے کائنات کو بنایا، تو اللہ ہی اس کائنات کے ذریعے obvious سے سی تم کو بات ہے. علم دے رہا. بالکل. ہاں؟ تو یہ علم، ہاں اس ہاں، میں علم آپ کو کو وہی تو کہہ انہوں رہا نے، ہوں، میں آپ کو پریکٹیکل پروف ان کے واقعات سے ہی دے رہا ہوں. بالکل صحیح بات ہے. ٹھیک ہے نا، ہمیں کسی تو حدیث کی اللہ نے، ریفرنس کی ضرورت ہی نہیں ہے نا. آپ ان کی تو سیرت سمجھ حدیث کی سکتے کیا ہو، ضرورت سیرت ہے؟ نبی سے. اللہ وہی تو ابھی کہہ تک رہا جو نا ہوں. حدیثوں نے وہ کوسا، ابھی تک حدیثوں میں انہوں نے وہ کون سی بات کلٹ کر کے جو نا دنیا کے سامنے رکھی کہ اللہ نے کائنات کے ذریعے سے انسانوں کو علم دے رہا؟ ایک بھی بات ہے؟ ایک ہی بات ہے. اللہ علم کیسے دیتا؟ چلو بتاؤ، کسی حدیث میں بتاؤ مجھے اللہ علم کیسے دے رہا انسانوں کو. اللہ بولتا کہ جناب میں نے علم دیا تم کو، علم میں بخشا بول رہا. تو علم کیسا دے رہا؟ علم کائنات کے ذریعے سے دے رہا. کائنات جو کریٹ کیا ہے وہ فزکس، کیمسٹری، میتھمیٹیکلی ڈسکرائب کی جاتی ہے کائنات کو. کائنات اس طرح سے جانی جاتی ہے، کائنات کو ایکسپلور کیا جاتا ہے کہ اس میں جو نا انسانیت کے لیے کیا کیا یعنی کہ بینیفٹس ہیں، ایسی کیا چیزیں ہیں جس کو استعمال کر کے انسان اپنی زندگی کو آسان بنا سکتا. تو یہ ایکسپلوریشن جو نا، یہ کائنات کریٹڈ کائنات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ علم دے رہا. تو کریشن اللہ کا ہے، تو وہ کریشن کے ذریعے سے علم دے رہا، تمہاری طرف اپنا علم منتقل کر رہا. تو اس علم کو تم پا کر تم یہ بول رہے میں نے علم حاصل کر لیا. ارے بیوقوف، تو نے علم حاصل کر لیا، وہی علم حاصل کر لیا جو تیرے سینسز محسوس کر رہے ہیں. تو بیانڈ سینسز کیا علم حاصل کر رہا تو اللہ تعالیٰ بول رہا ہے کہ فرسٹ اسٹیج میں تیرے کو میں یہ تعلیم دے رہا ہوں. بیانڈ ایسنس تو فائیو کوئی نہیں سینسز حاصل سے، کیا. 5 سینسز سے میں تیرے کو تعلیم دے رہا ہوں. ابتدائی تعلیم حاصل کر لے گبوڑ، اس کے بعد جو نا سیکنڈ گریڈ پہ جب آئے گا تو تجھے جو نا میں سیکنڈ لیول کی نالج دوں گا. ارے گپوڑو، نالج کبھی ختم نہیں ہوتی، یہ نالج کا سمندر ہے گپوڑو. گپڑا سن لو یوبی بھائی کو. ہاں، میں یہ چیلنج کر سارے کے بول رہا ہوں ایکسپرٹ ذرا، سن لو سارے بیٹو، سائنسدانوں کو بول رہا نالج کی کوئی ہوں، لمٹ ہی سارے نہیں ہوتی. سائنسدانوں کو بول رہا ہوں، سارے سائنسدانوں کو ملا کر بول رہا ہوں، کنڈر گارڈن کے پوٹے ہیں یہ، کنڈر گارڈن کے پوٹے ہیں یہ، یہ تو کنارے میں پوٹتے ہیں. صحیح بات ہے. کنڈر گارڈن کے آپ بچے ہیں یہ، پرائمری تمل اسکول کے بچے. یو بھائی تمل کرنا ہاں؟ تمل ہے. مطلب کے جی پرائمری اسکول کے جنا بچے ہیں بھائی یہ سب، ہلو. کیونکہ لمیٹڈ سینسز گیوز لمیٹڈ نالج آف دس یونیورس.
हाँ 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 तो आप बच्चे को जो ना आप एडमिशन करा देते। अब बच्चे को जब एडमिशन करा देते तो उन क्या करता, पहले अल्फाबेट सीखता, तो उन क्या सोचता अपनी समझ के लेवल पर कि मुझे जिंदगी भर यही अल्फाबेट सीखना है। तो उन क्या करता, फौरन जो ना सेकंड क्लास में जाता। जब जब वो क्लास में जाता तो ना उसको क्या समझ आता, अरे ये मेरे को अल्फाबेट्स के अलावा फिर मेरे को वर्ड्स बनाना सिखा रहे हैं, तो अब जिंदगी भर मैं वर्ड्स ही बनाऊंगा। फिर आगे जाके जो ना सेंटेंसेस, फिर जाके जो ना, अरे इसकी नॉलेज बढ़ते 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 बाद में जो ना जाके पीएचडी में जो ना जाके क्या बोलता, अरे इसलिए मैं पढ़ा था इतने साल, मेरे को जो ना एप्लीकेशन यहाँ पे मालूम हो रहा। तो ये गफोड़ों ने नॉलेज को, एजुकेशन को ऐसा डिजाइन किया कि ये गफोड़ को पीएचडी में जाके पता चल रहा है कि ये एप्लीकेशन क्या है, मैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव क्या है, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन क्या है, एप्लीकेशन ऑफ अलजबर वल मुकाबला क्या है, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री क्या है, ये बाद में पीएचडी में जाके मालूम हो रहा। गफोड़ को जो ना उसी लेवल पे अगर बता देते तो इसका एप्लीकेशन ये है, इसका एप्लीकेशन ये है, इसका एप्लीकेशन ये है, नहीं पता है इसको, नहीं बताते उसको। तो इस तरीके से लेवल ऑफ नॉलेज बढ़ता जाएगा इंसान का। तो ये अरे इंसान युवा जो ना, ये जो जिस्म से जो हाँ बना हुआ है वो इंसान नहीं है, वो जो जौहर जो इंसान में है, वो जो रूह है, वो जौहर है जो उसको आगे जाना है। इस तरह हाँ से अच्छा यूवी इंसान भाई को देखो हायर एक डायमेंशन बात में है, जाना है। ये अरे सुनो तो सही, बात तो सुनो। देखो बात पता है क्या है, ये सारे ना गोर अली भाई आपकी आवाज कट गई। अरे यश भाई मैंने आपको भी जवाब दिया इस बात का, कितनी बार जवाब दिया भाई। देखो कुरान शरीफ को छोड़ के जो लोगों ने इंसानों की किताबें लिखी है, दुनिया में बहुत लोग किताब कहीं से लिखते भी हैं। तुम्हें मिल जाए, इल्म को हासिल करो, एक ठीक मिनट है ना, फिर मत करो। अली, हाँ अली एक मिनट। तो बहुत लोग किताब अब लिखते हैं फर्ज दुनिया करो, में। एक अब मिनट फर्ज भाई, करो एक मिनट कुरान में जो यूवी ना, भाई, एक मिनट हाँ, देखो, यूवी भाई, एक मिनट अरे मैं एक बात मिनट भूल जाता हूँ यूवी यार, भाई एक मैं बात मिनट, में भूल यूवी जाता हूँ। भाई एक मिनट दे दो। एक जवाब देता हूँ उनको, जवाब देता हूँ, रुक जाओ ना दो, एक से 30 सेकंड। तो भाई दुनिया में बहुत लोग किताबें लिखते हैं, हम कोई भी किताब इंसान पढ़ सकता है, नॉलेज के लिए पढ़ सकता है। और जो बात उसके अंदर सही लिखी है, अगर कोई ऐसी बात लिखी है जो कुरान शरीफ से कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, तो हम उसको नहीं मानते, नहीं लेते। किसी की अथॉरिटी नहीं है। तो बहुत सी किताबें अब लोग ये लिखते हमको हैं बता रहे, नॉलेज के लिए। अब ये हाँ हमको बता रहे हैं कि जनाब बुखारी, मैं फौरन मेरा सवाल है कि बुखारी रहमतुल्लाह अलैह क्या प्रॉफिट थे, कोई हाँ नबी थे, वही क्या अथॉरिटी थे? नबी से, हाँ हाँ? किसी जो को ना अथॉरिटी आपके नहीं पास है। जिब्राइल आके ये बोलेंगे जना, दिस इज द ऑथेंटिक नॉलेज, दिस इज ऑथेंटिक न्यूज गिवन बाय अल्लाह रब्बुल आलमीन, और इसमें कोई रद्द बदल चेंज नहीं हो सकता, आप इसको बदल नहीं सकते, आप अपने अल्फाज में इसको बयान भी नहीं कर सकते। जो अल्फाज यहाँ दिए जा रहे हैं वही अल्फाज आपको बयान करना होगा, वही दुनिया के सामने पेश करना होगा। और इसी मतलब को अगर अपने अल्फाज में तुम बयान करेंगे तो फिर भी इसका मतलब बदल जाता। लिहाजा अपने अल्फाज में भी उसको बयान नहीं करना है, बल्कि जो अल्फाज में आपको बताया जा रहा है वो अल्फाज वहां पे। और नमाज में हम हदीसों को नहीं पढ़ते, खाला खाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ते, वहां पे पढ़ा जाता है कुरान, कुरान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, रब्बिल अलिफ आलमीन। लाम मीम दालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। गपोड़ों को ये भी पता नहीं चला ये भी कि ये पता नहीं चलता किताब वो गफड़ों कौन को। सा रास्ता पेश कर रही है, कौन सा अमन और अमन का रास्ता पेश कर रही है, और किस ग्लोबल लेवल पर वो अमन का रास्ता पेश कर रही है, कि उसमें हाँ कोई शक नहीं है। और अगर ये गपोड़ चाहते हैं कि जो नहीं यूनिवर्स जो ना पूरा का पूरा हमारे सामने एक्सपोजर सामने आ जाए, हमारे लिमिटेड सेंसेस के सामने, वो पूरे फरिश्ते हाँ जिन्नात वो ये हर वो चीज जो ना आ जाए, बिल्कुल आ जाए, गपोड़ो ये तुम्हारी औकात नहीं है, तुम उस लेवल पर नहीं है तुमको सारा बताने के लिए। तुम अगर प्रीलिमिनरी नॉलेज अगर गेन करोगे, एलकेजी यूकेजी फर्स्ट में, जैसा तुम्हारा गोरा जो ना ये रखा ना बेचारे को, सोचता मैं फर्स्ट में कब आता हूँ, अरे हाँ उसको एलकेजी फिर यूकेजी, उसको खुशी नहीं होने दे रहे उसको। बच्चा सवाल कर रहा, हाँ पापा जो ना ये फर्स्ट में, अगर हम फर्स्ट से जो ना अगर शुरू कर दिया तो जल्दी हो जाता ना एसएससी 10th क्लास, तो ये हमको ये एलकेजी अरे यूकेजी क्यों रखे बोल के बोल रहा। तो मैं अरे क्या यूवी बोला, भाई, ये गोरा, हाँ हाँ ये एक गोरा एक रखा एक बेटे। एक एक टूर निकल गिरा था, घर वापस ही कर लो। तो मैंने कहा भाई तुम्हारा घर ही कहाँ है? घर होगा तो वापस करोगे, तो घर तो है नहीं। अरे घर ये कायनात घर है, ये कायनात घर है, धरती घर है ये।
ये हमारा उससे पहला मिल घर के है, बात ये कर। धरती। तो तुम इसमें कहाँ घर बनाए? अल्लाह ताला बोल रहा है, जिनो इंस, तुम इस घर से बाहर निकलना चाहो तो नहीं निकल सकते। जिस घर में तुमको हम कैद में रख दिए, नजरबंद कर दिए, तुमको जिस घर में नजरबंद कर दिए, वो उस घर से बाहर निकल के देखो, तुम्हारी औकात नहीं है निकलने की, बोल के बोल रहा। सारे जिनों को, सारे इंसानों को इस घर में कैद कर दिया। लखद लखद खलक़ल इंसान फी कबद। और ना सिर्फ घर में कैद कर दिया, बल्कि तुमको इस घर में कैद में रखकर मुश्किल में डाल दिया। अब मुश्किल से निकलना है बेटा, तो निकलो। निकलना चाहे तो निकलो, नहीं निकलना चाहे तो इसी में रहो, इसी में सड़ो। हाँ क्रेजी, क्रेजी वेलकम। यूबी भाई आज बहुत फुल हाँ स्विंग हाँ में बड़ा भाई। भाई, सुन रहा हूँ मैं, सुन, बोले बोले यूबी। यूबी तो भाई फुल स्विंग ये में। जो ना गोरा जो ना एलकेजी यूकेजी रख के परेशान कर दिया बच्चों को, सीधा सीधा अगर फर्स्ट में रख देता, वही एलकेजी फर्स्ट में अगर पढ़ा देता, वही यूकेजी अगर फर्स्ट में पढ़ा देता, तो बच्चों को जो ना एहसास नहीं होता था कि हमारे 2 साल खराब हो गए। उसी तरह से रब्बुल आलमीन ये कह रहा है कि जो ना तुम देखो, ये प्राइमरी लेवल की नॉलेज है, 5 सेंसेस से जो भी तुम नॉलेज गेन करते हो, वो नॉलेज मैं दे रहा हूं क्रिएशन के जरिए से। और गब्बड़बाजी मत करो। अगर फुल्ली जो ना ये नॉलेज गेन कर लोगे, इस कायनात को ऑब्जेक्टिव ऑफ पर्पस ऑफ क्रिएशन मालूम कर लो। पर्पस ऑफ क्रिएशन टू गिव नॉलेज ऑफ ऑर्डर, नॉलेज ऑफ पीस, सिस्टम ऑफ ऑर्डर, ताकि तुमको सोशल ऑर्डर सेटअप करने में पैरेलल टू दिस फिजिकल ऑर्डर तुमको इससे मदद मिले। हम तुमको इसकी नॉलेज दे रहे हैं। गपड़ो, जब तुम ये नॉलेज गेन कर लोगे तो तुम्हारा जिस्म तो एक्सपायर होना ही होना है। अलबत्ता जो जौहर इसमें है, इस जिस्म में जो जौहर है, जो तुमको किसी और हायर डायमेंशन में ले जाएगा, उस जौहर की हिफाजत करो, उस जौहर की हिफाजत करो। अब तुम जो ना एक किसी मैटर, किसी एलिमेंट, उसमें जो ना आटम, उसमें आटम में से फिर न्यूक्लियस में सब एटॉमिक लेवल पे तो जा रहे हो। गबड़ो, तुम अपने अपने सब एटॉमिक लेवल पे कभी गए? सनुरीहिम आयातिना फिल आफाकी व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक। जिस तरह से तुम आटम के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स और सब एटॉमिक लेवल ऑफ क्वार्क्स, अप डाउन, ये सब जो ना सारे सब एटॉमिक लेवल पर 200 सब एटॉमिक लेवल पार्टिकल्स को तुमने फाइंड आउट किया है, एनर्जी लेवल्स को भी मालूम किया है, और सुपर स्टेट पोजिशन ऑफ पार्टिकल को मालूम किया है। तो ये सब कुछ तुम अंदर जा रहे हो, कायनात के अंदर जा रहे हो, और वहां पे तुमको क्या मिल रहा है? लेकिन तुम अपने आप में नहीं जा रहे हो। तुम भी तो एक यार मैटर हो। एक मिनट यूबी भाई, ये देखो गदर ने क्या लिखा है। यार टीपू सुल्तान बीच में कहां से आ गया भाई? हम लोगों को कोई राजा को मानने का, कोई किंग को मानने का नहीं है भाई। ये आप लोगों में है, बड़े लोगों को मानने का। बड़े लोगों की, अब आप लोग के रब बड़े हैं, आप अरे लोग मान कोई लेते हो। टीपू नहीं, कोई टापू नहीं, कोई कोई टीपू टापू नहीं, टापू कोई नहीं। टीपू नहीं। हर अल्लाह, कोई वहां पे अल्लाह। जना जाके अल्लाह के रब्बुल आलमीन के सामने खड़े हो जाएगा, बोलेगा कि हाँ, मैं तेरा हुक्म सुना था, मैं तेरा अमन का हुक्म सुना था, अम्र रब्बी, मैं सुना था, मेरे अंदर भी अम्र रब्बी था, तेरा हुक्म था, लेकिन मैं अरे यूबी पहचान नहीं भाई, सका, मैं यूबी पहचाना। भाई, ये बोलना गपड़े पड़ेगा। को, ये गपड़े को ये बात ही समझ में नहीं आती। ये अपने बात ये करते अल्लाह ताला की, एक क्रिएटर की, ये लोग बात करते इंसानों की। इंसानों को मानो, इसको ये राजा, वो राजा। अरे क्या है भाई? जरा अक्ल लगा अरे यार ऐसी अगर गदर। राजा महाराजा के, यूज योर ऐसी इंटेलेक्ट। अगर राजा महाराजा, तो इस यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो ना जितनी भी राजा महाराजा गुजरे थे ना, वो सारे लोगों की कहानियां कुरान में होते थे, अगर राजा महाराजा की इतनी अहमियत होती तो। क्या गनर यार, गनर आप इतने पढ़े लिखे होके ऐसी बातें करते हो यार। बेवकूफी की हद होती है यार बेवकूफी यहाँ बातें करते हो यार। पे। बंदा पढ़ा लिखा भी कहलाए, टीपू और सुल्तान क्या है भाई? टीपू, व्हाट इज टीपू? टीपू कौन है भाई? नहीं, बंदा एक तरफ पढ़ा लिखा भी कहलाए और नादानियत हाँ, जहालत की भी बात करे। कैसा अरे यार इनका, कैसा समझाना है इनको? मुमकिन अरे नहीं है। गनर, गनर यू मेक मी लाफ यार। व्हाट इज दिस? इसीलिए मैं जो ना तंग आके बेजार होके बोलता हूँ ये गपटबाजी बोल के, खाली खाली नहीं बोलता मैं।
देखो ये यूवी भाई ने स्टेटमेंट अपना चेंज कर दिया। नहीं, यूवी भाई कब बोले भाई टीपू सुल्तान की हम बात ही नहीं करते यार गनर, हम कोई इंसान की अरे बात ही नहीं टीपू करते। सुल्तान का नाम अमाल वहां पे है, इट इज ऑन रिकॉर्ड। फरिश्ते जो है, जो जो हायर डायमेंशन में जो उसको ले जाते, हाँ, किसी भी इंसान की जो ना जान और जौहर को ले जाते, तो वहां पे जैसा दरख्त के जो ना दरख्त के बीज में वो सारा का सारा रिकॉर्ड है, हाँ, तो उसी तरह से दरख्त की जो रूह है उसका बीज है। तो रूह का मतलब भी जो ना इनको समझ में नहीं आ रहा। अरे दरख्त की रूह बीज है, अब बीज क्या हाँ है तुम्हारे को पता ही है। अब बीज भी समझाना, क्या बीज में क्या रहता। अब कोई गबोड़ आके जनाब बोल रहा है कि जनाब बीज में जनाब तुम्हारे को ये मालूम क्या, वो मालूम क्या, ये मालूम क्या। अरे बेवकूफ, वो बॉटनी एक सब्जेक्ट है, उसमें अगर पढ़ेंगे तो बीज में क्या है सब पता चल जाता। अब एक मैकेनिकल इंजीनियर को बीज में क्या पता चलता। तो एक गबोड़ आके क्या बोलता है, बीइंग ए मैकेनिकल इंजीनियर व्हाई डोंट यू नो बॉटनी। ये बात है, कौन समझाना भाई। अरे क्रेजी, इनको पता ही नहीं भाई, ये लोग ब्रिटिश से आगे लड़े थे, अपने उसके लिए लड़े थे, लेकिन ये लोग क्या है, मुसलमान है ना भाई, तो बस ये लोग सब नफरती लोग यार। इनको अच्छा, इनको क्या इनको जो होता है, नॉलेज इनको दी जा रही है इनको कायनात में, उसमें से जो ना जो इन्फॉर्मेशन जो निकाल निकाल के जो इनके सामने परोसा जा रहा है, वो क्यों दिया जा रहा है, ताकि इन दज्जालों के काम करने के लिए वर्कर्स चाहिए उनको, अपने काम के बंदे, अपने काम के काबिल बनाने के लिए तुमको ये इल्म, ये जो नॉलेज परोसा जा रहा है। ये जो एजुकेशन जो सिस्टम है ऐसा ही डिजाइन किया गया है कि इंसान ज्यादा से ज्यादा इस नॉलेज का इस्तेमाल करके इन गबोड़ों के तुम गुलाम बन जाओ, जहनी गुलाम बन जाओ, उनके नजरियात के गुलाम बन जाओ, उनके थ्योरीज के गुलाम बन जाओ, हाँ, उनके ओपिनियन के तहत तुम काम करो। इसलिए नॉलेज परोसा जा रहा है। और अल्लाह जो नॉलेज परोस रहा है तुमको, उससे तुमको हर हर दज्जाल, हर झगड़ालू, हर फिसादी की गुलामी से आजाद करने के लिए तुमको वो इल्म जो ना वो दे रहा है, हुदल लिल मुत्तकीन। अगर तुम बचना चाहते हो, दम है तो बच के दिखाओ। अरे बिल्कुल बिल्कुल गनर, हम लोग बात नहीं के हम, वी आर मोर इंडियन देन यू, ओके ना गनर, लेकिन बात चल रही है हम लोग की, अल्लाह ताला की बात चल रही है, अल्लाह ताला के पैगाम की बात चल रही है, आप वहां बीच में इंसान को डालते हो, तो भाई इंसान की आपको कोई इतनी औकात नफरत नहीं है, क्यों? बता दिया ना हमें, इंसान की कोई औकात आ- नहीं है। इंसान इंसान की कोई औकात नहीं है, कितना ही बड़ा इंसान हो, ये इंसान बड़े आपने बनाए ना, हमने बनाए। हाँ, अल्लाह ने बनाया जिस इंसान को। हम यहाँ ईश्वर की बात करते हैं, अल्लाह की बात करते हैं, आप इंसानों की बातें करते हो। भाई आप लोग इंसान को मानते हो, आप मानिए, तो जहाँ पे अच्छी अरे बातें कोई, चल रही है वहां पे आप टीपू को लाके डाल रहे हो, इसको लाके डाल रहे हो, नफरत, मैंने युवा नफरत के टीपू हैं। सुल्तान ने जो किया था ना, वो चैट में लिख दिया है इंडियन गनर, वो देखो एक बार। अरे क्या आप किया क्या नहीं किया, उसके जिम्मेदार उसकी औलाद कैसा हो सकती है। अगर उसका बेटा भी है, डायरेक्ट उसका बेटा है, डायरेक्ट उसका ग्रैंडसन है, उन क्यों रिस्पॉन्सिबल होता है भाई उसके एक्ट का। तुम अजीब लोग यार, या तुम अजीब अजीब लोग हो मेंटेलिटी तुम, है यार। अजीब मेंटेलिटी है। नहीं, अरे अरे गनर तो ऐसी अच्छा अदालत लड़का, बताओ मुझे, ये भी सुनो, भाई ऐसी अदालत सुनो, बताओ मुझे, ऐसी अदालत हाँ मुझे बताओ, दुनिया में एक ऐसी अदालत बताओ कि ग्रैंडसन का जुर्म, जो ग्रैंड यानी कि यानी कि ग्रैंड फादर का जो ना जुर्म, उसका ग्रैंडसन को जो ना दी जा रही हो, ऐसी अदालत बताओ मुझे। अरे यूबी भाई, वो गनर तो अच्छा लड़का था, इसको सी टाइम ने खराब कर दिया, सी टाइम ने इसका ब्रेन और वॉश कर घड़ियाल, दिया। वो घड़ियाल घड़ियाल, खराब कर दिया हाँ, उसको, सी टाइम नफरत थी ना, उसने इसको घड़ियाल ब्रेन ने खराब खराब कर कर दिया। दिया। अच्छा वो लड़का बिगड़ नफरती गया यार, चिंटू है वो। नफरती चिंटू। हाँ, नफरती चिंटू है वो। अच्छा, उसके सवाल कैसे रहते हैं मालूम है, हाँ। तुम इंसान है तो इंसान क्यों है, तुम ऐसा इंसान बात क्या कर रहे हो तो तुम्हारी आवाज ऐसी क्यों है, ऐसी क्यों तुम अगर है? यूबी है तो तुम जो ना तुम्हारी आवाज ऐसी क्यों है, वैसी क्यों नहीं है। अरे अजीब सवाल करता है यार आदमी। आज अपने आप अब तो नहीं आई।
اگر میں بول دیا کہ پانی، اگر تم نے یوں بھی اگر تم نے پانی کہا تو پھر پانی وہ کیسا پانی ہوگا؟ ارے ہاں۔ یہ کیا ہے بھائی؟ اب جب پانی ڈیفائن کروں، یہ کیا ہے؟ عجیب سوالات کر رہا، اپنے آپ کو بہت عقل مند بدھیوان سمجھ رہا. ارے گھڑیالو، تو جو نا گپوڑ ہے، تو نفرتی ہے. تو نفرتی ہونے سے جو تیرے اندر جو اسکل ہے نا، جو اسکل، جو نالج گین کرنے کی، فوراً سمجھنے کی جو صلاحیت ہے، فوراً کیچ کرنے کی جو صلاحیت ہے، وہ دب چکی، ختم ہو چکی تیرے گھڑیال مر سوالات چکی. کی وجہ سے. مر چکی وہ. ارے اب جو آدمی، تیرے اوپر جو نا، یوبی بھائی تیرے یوبی اوپر، بھائی سنو ہاں. نا، جو آدمی بولے سوڈا کی بوتل بھی برہما ہے، اس سے کیا بات کرنے کی یار. ارے ان تو جو نا، ان تو ایسی بات کر دیا، ان تو ایسی بات کر دیا، دنیا میں نہیں ایسی بات کر دیا. آج تک کوئی گپوڑ سے گپوڑ بھی ایسا نہیں بولا. وہ مہا گپوڑ، گپوڑوں کا سردار، ہیڈ آف دی کپڑوں چیف آف دی چیف آف کا سردار ہے. چیف آف گپوڑ ہے ان. اس یہ کو دیکھو، تو یہ راج کمار بھائی آ گئے، آدم سیکر زندہ باد. جا بھائی راج کمار، آدم کی دھوتی دھو ارے ڈالنا ان جا آدم دھو سیکر کا مطلب کیا ہے؟ ان آدم بننا چاہ رہا، ابھی آدم انسان بنا بننا نہیں. چاہتا. سیکنگ ابھی ٹو بی آدم، آدم seeking to بنے be گا. Adam, but in this ٹو life بی آدم. he cannot be Adam. وہ آدم بننا چاہ رہا لیکن بن نہیں سکتا وہ. آدم، ابھی تو اس کو آدم بننا ہے، اس کے بعد پھر انسان بننا ہے. وہ بہت دیر اس کو تو. آدم تو دور کی بات، ایک آدمی نہیں بن سکتا. آدمی نہیں بن سکتا. اور اس کے آدمی نہیں بننے کے جو نا آثار کیا ہے معلوم ہے؟ اس کا بات کا طریقہ دیکھو، اس کا بیہیویئر دیکھو، وہ بات کیسا کرتا. ارے کتنا بے چین، کتنا چیختا، جیسا کہ جو نا اس کتوں کو کی کوئی طرح، بیماری ہے کیا چیخنے کی. کتوں کی طرح بات کرتا ہے وہ. کتوں کی طرح بات کرتا، مطلب جو نا یعنی کہ گرل کتا کھا کے آتا ہوں گا ہر روز. کھجلی والا کتا ہے، یو بھائی کھجلی والا کتا ہے. بہت کھجلی. بہت کھجلی ہے اس کے اندر. اچھا، اس کے ساتھ ایک اور بیٹھتا، تو ہاں میں ہاں ملاتے رہتا. غلط بات کو بھی جو نا، غلط بات کو پیٹ بنا کے دیتے رہتا، پیٹ مار کے دیتے رہتا ہوں. پینٹ برش لے کے بیٹھتا ہوں. جو بھی جو نا یہ جو نا بات کرتا نا، اس کو صحیح بنا کے پیش کرتے رہتا. ان کیا سمجھا معلوم ہے؟ ان کیا سمجھا؟ وضو کا طریقہ، نہانے کا طریقہ، اس کو اسلام بولتے. ارے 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 وہ اندھے، ارے وہ دیکھو، بہرے، ارے وہ یہ گونگے. یہ اللہ جو نا اس یہ کائنات کو، یونیورس کے اس سسٹم کو، نیچرل اس آرڈر کو، نیچرل سسٹم کو اسلام بول رہا. اب کیا کر لیتا بول؟ دیکھو یہ کہہ رہا ہے، یہ فن پہ کہہ رہا ہے کہ تم لوگ کا باپ ہے آدم. او بھائی تیری امی نے شادی کر لی کیا اس سے؟ اس کی امی نے شادی کر لی اس سے، آدم سے. یہ فن پہ کیا. دیکھو مناف صاحب، ان باتوں کا جواب اس لیے نہیں دیتے، میں اس لیے نہیں دیتا کیونکہ یہ بیچارہ جو نا جل کے گھٹ کے مر کے بول رہا ہے. تیر برابر پچھوڑے پہ لگا یو بھائی آج گپوڑیوں کا. برابر پچھوڑے پہ لگا تیر آج. دھواں نکل رہا ہے بہت. ہاں، بہت نکل رہا. بہت دھواں نکل رہا ہے آج. ارے کریزی، ارے گنر آ جاؤ. نہیں یار، کریزی پروڈم تو یہیں ہوتا ہے. آ جاؤ، ڈیبیٹ شروع کر دیں گے 1 to 1. کیا بات ہے، آپ کے لیے تو 1 حاصل to ہے 1 سرکار. شروع کر دیں گے، چلو 1 to 1. 1 to 1 شروع کر دیں گے، آ جاؤ. کنکن میں جو نا، کنکن میں آدیش ہے، امر ربی ہے، امر ہے، یا کنکن میں جو نا کیا ہے؟ چلو